अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना रसूलिल्लाह व अला आलिहि व अस्हाबिहि व मन वाला। अब आज हम पढ़ने वाले हैं इंशाअल्लाह ताला मुअल्लिमुल कुरान। और ये बहुत आसान तरीका है तर्जमा करने का। सबसे पहले आपको ये इत्मीनान दिलाया जाता है इस किताब में कि कुरान मजीद के 50% से लेके 70% तक तर्जमा आपको पहले से आता है उर्दू की सूरत में। तो ये यूनिट बाय यूनिट आपको जो है आसानी की तरफ लेके जाते हैं। तो यहाँ आज का जो हमारा सबक है ये है जमा का, कि कुरान मजीद में जो जमा इस्तेमाल हुई है वो हमारी उर्दू वाली जो है वो जमा है। जैसे अब यहाँ डॉक्टर साहब जरा पढ़िएगा इसको, जरा ऐसे ना लाइन में पढ़िएगा, नहर और फिर इसके बाद माल और फिर कलम। इसकी जरा जमा पढ़ती अच्छा। जाइएगा और आपको अंदाजा होता जाएगा कि ये तो मुझे आता है। जो नहीं आता ना उसको अंडरलाइन करके लिख लें अपने पास कि यार ये जमा मैंने याद रखनी है। जी। नहर अनहार, माल अमवाल, कलम अकलाम, किताब कुतुब, अमल आमाल, जिस्म अजसाम, यौम अय्याम, शैइन अशिया, मस्जिद मसाजिद, कब्र कबूर, इसम अस्मा, मसल अमसाल, नफ्स नफूस, हद हुदूद, खबर अखबार, अमर उमूर, सूद असवाद, तरफ अतराफ, कलब कुलूब, नजम नजूद, कौकब कवाकिब, लक़ब अलक़ाब, असर आसार, मस्कन मसाकिन, बसर अबसार, मलक मलाइका, कबीरा कबायर, यद ऐदी, गैब गयूब, शैतान शयातीन। अच्छा, इसमें ये मुझे तो नजर आ गया एक, ये है आईदी। आईदी हमारे उर्दू में नहीं है, बाकी तो जमे हम्म। सारी मिल जाती है। ये आईदी को जरा लिख लें, यद की जमा आईदी। जी। ये आपको बस ये एक चीज याद रखनी है, बाकी तो सब उर्दू वाली है इंशाअल्लाह ताला। ये जब हम कुरान मजीद खोलेंगे और उसमें देखेंगे तो फिर हमें वो सारी चीजें आएंगी, खुद ब खुद आएंगी। यहाँ से देखते हैं कि हमें कितने लफ्ज आते हैं। वाह, वो का मतलब होता है और, वो तो हमें आता है। लहुम, लहुम नहीं आता हमें, वैसे हुम आता है, हुम उनका, उनके, यानी हुम का मतलब होता है दे, दे ऑल, दे ऑल। ठीक हो गया। ये आपने याद रखना है कि हुम का मतलब ये होता है, तो वो तो आपको पता है लड़ी। हुम का, सिर्फ हुम का पता है। अमाल, अमल की जमा होती है आमाल, इन्नमल आमालु बिन्नियात है आमाल, अमल की जमा। मिन का तर्जुमा आता है, मिन का मतलब होता है से। दून नहीं आता, जालिका, हाँ जालिका आता है आपको। ये जालिका डॉक्टर साहब हाजा का उलट है। हाजा का मतलब होता है दिस, और जालिका का मतलब होता है दैट, दिस एंड दैट। हाजा व हुआ, दिस एंड दैट, जालिका वो। इसको मैं शामिल कर रहा हूँ आपके जाने पहचाने अल्फाज में से। वो का मतलब होता है और, अन्ना का पता है आपको, अन्ना का मतलब होता है इन्ना और अन्ना, यानी बेशक यकीनन। अल मसाजिद, मस्जिद की जमा आपको पता है। लिल्लाहि आपने पढ़ा हुआ है, अल्हम्दुलिल्लाह यानी अल्लाह के लिए। तो ये सारे लफ्ज आपको आते हैं। ला का मतलब आपको आता है नहीं, तसअलु नहीं आता। अन का मतलब नहीं आता, लेकिन अन का मतलब लिख ले अपने पास। अन का मतलब होता है, दो मतलब होते हैं डॉक्टर साहब। एक अन का मतलब होता है फ्रॉम, जैसे आपने देखा होगा अन अबी हुरैरा था, अबू हुरैरा से। अन आयशा था, आयशा से रिवायत है। तो ये अन इसलिए आता है। और दूसरा अन का मतलब होता है अबाउट, के बारे में, अबाउट, के बारे में। तो ये अबाउट, जैसे कि मैं कहूँगा अन उसरा, अन अल्लाह यानी अल्लाह के बारे में। तो अन के दो मतलब होते हैं, अभी मैं उसको शामिल नहीं कर रहा। अशिया का पता है आपको, शे की जमा है अशिया। तिल का, हाँ तिल का, वैसे चलो आपको याद रहेगा, ये लफ्ज भी लिख लें तिल का। ये जो जालिका है ना, जालिका का मतलब था देठ, ठीक है ना। इसके आगे ब्रैकेट में लिखिए जरा, मेल, मस्कुलन है ये, जालिका मस्कुलन। और इसका जो देठ का फेमिनिन जो वर्जन है वो है तिल का, यानी वो खातून, वो मुअन्नस। तिल का के सामने लिखें देठ, इन ब्रैकेट लिखें एफ, फेमिनिन, तिल का वो, जालिका वो, तिल का वो। जालिका मुजक्कर, तिल का मुअन्नस, इशारा है, ठीक है, इशारा तिल का। डॉक्टर साहब याद रहेगा इंशाल्लाह ना।
ये अल्फाज है सारे, जब जी इन्हें सर, मैं रिवाइज करती हाँ इसको लिखते जाएं, साथ साथ लिखते जाएं, ताकि आपको ये नए लफ्ज आपको याद रहे, और हम इसको बार बार पढ़ेंगे। हुदूद, हुदूद उर्दू का लफ्ज है, आपको आता है। हद से हद की जमा है। हूँ। अल्लाह, अल्लाह का पता है। ला का पता है। ये जो फा है ना, फा डॉक्टर साहब, फा कभी कभी आया करेगा, फा और ज्यादा आया करेगा, तो फा का मतलब लिख ले एक दफा। फा का मतलब होता है तो, इंग्लिश में कहेंगे सो, फा, तो, या हमारी पुरानी उर्दू में कहते थे पस। हम्म अच्छा, तकरबूहा नहीं आता, छोड़ दे। व इज़ा छोड़ दे। नुफूस, नफ्स की जमा नुफूस। जुविजत नहीं आता, छोड़ दे। लहुम, हम आता है। कुलूब, कल्ब की जमा कुलूब आता है। ला का मतलब आता है। इसी तरह उनजुर, फंजुर नहीं आता। इला नहीं आता। आसार नहीं, आसार असर की जमा आता है। रहमत की तर्जमा आता है। अल्लाह का तर्जमा आता है। वाव का तर्जमा आता है। ला का तर्जमा आता है। अलकाब, ये बा का तर्जमा भी आता है, तो अलकाब। फला, फला का मतलब ये होगा और नहीं। और नहीं, शाबाश। बिल अलकाबी, अच्छा, बी का मतलब आपको आता है, और अलकाब का मतलब है लकब की जमा है, लकबों से। व इलल्लाही, और वो का मतलब आता है, अल्लाह का मतलब आता है। तुरजाउल उमूर, उमूर अमर की जमा है, उमूर खानदारी, तो उमूर आपको आता है। तो आप देख सकते हैं एक दफा फिर कि जितनी भी कोशिश करें आप, 50% आपको हर सफ़े पर आता है। आप जब भी देखेंगे, तो ये जो हमारा कोर्स है ना रशा, जो आप कर लेंगी। जी, जी जी। जी प्लीज। लास्ट लास्ट वर्ड देखिए, व इल्लल्लाह है। हाँ हाँ, इसका और ये अल ये इला, इला लिख ले, इला लिख ले। इला के भी हर्फ है, ये हमने आज बहुत हर्फ लिख लिए हैं। इला का मतलब होता है टू, टू हम्म, अल्लाह, एंड टू अल्लाह, व इलल्लाहि, एंड टुवर्ड्स अल्लाह, और अल्लाह की तरफ, और अल्लाह की तरफ अल्लाह की तरफ। की आएगा, का या की मतलब हुआ इसका। नहीं नहीं, इला का मतलब हो गया टू, यानी की तरफ, तरफ, तरफ होना, तरफ। तरफ। हाँ, की अच्छा। तरफ, की तरफ। वो का के की के लिए तो नहीं है उसमें कुछ। अच्छा जी, हम आगे चलते हैं। चलो, ये तो हमें वैसे हम देख रहे थे, अभी हम जरा सबक को देखेंगे कि वो क्या हमें देते हैं। ये उन्होंने मजीद हमें कुछ जमा दिए हैं। ये जमा जो है, ये मुअन्नस की जमा होती है। जैसे आपने पढ़ा है, त्वालिबा की जमा होती है त्वालिबात। आपने देखा कि आखिर में अलिफ ता आती है, त्वालिबात। इसी तरह अगर आपको मैं कहूँ हामिदा, एक लड़की का नाम है हामिदा, तो इसकी जमा हो जाएगी हम करने वालियां, हामिदात, हामिदात। ठीक है, तो इस तरह ही सारी जमा बनती है, आप देखते हैं। आयत, आयात, ठीक है, निशानियां। अलामत, अलामात। जन्नत, जन्नात। अमानत, अमानात। अस्सलात, सलावात। बरक़ात। सर जी, इधर मैं एक सवाल पूछ सकती हूँ। हाँ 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 देखिए, देखिए पहले हमने सिंगुलर प्लूरल किया था ना, तो उसमें जो प्लूरल में वाव नून ये नून आ रहा था। हाँ, शाबाश, अच्छी अब बात। यहाँ पे, हाँ अलिफ्ता क्यों यहाँ होता है? पे। अब देखिए, इसका वो जो हमने पढ़ा था ना, वो हमने पढ़ा था जैसे हामिद की जमा थी हामिदून या हम्म, हामिदीन, ऐसा था ना, याद आ गया बिल्कुल। जैसे आपने कहा फासिक, फासिकून, जी और जी जी बिल्कुल। फासिकीन। ठीक है, हम्म, ऐसे आपने कहा। देखो, या हम कहेंगे मुशरिकून और मुशरिकीन, दोनों ठीक है, बिल्कुल सही है, मुशरिकीन भी ठीक है। इसी तरह मुस्लिम, मुस्लिमून और मुस्लिमीन, ये दोनों ठीक है। हाँ, अब उनमें अरबी में क्या फर्क है, ये देखो, ये सारे आपको आता है पहले से। ये था मुजक्कर, सारा हम्म, मेल के लिए था। और ये जितना भी है, ये सब मुअन्नस है। आप देख सकती हैं, मुअन्नस की अलामत आपको पता है, एक दो अंकों वाली हा होती है, तो ये मुअन्नस है। तो जिसकी हम्म, आप देखो, आप यहाँ देखिए, यहाँ देखिए, सब के आखिर में है, ये मुअन्नस है। और मुअन्नस की जमा जो बनती है, वो अलिफ ता के साथ बनती है, बस आखिर में अलिफ ता लगाएंगे। जैसे आपने तालिबात को उर्दू में भी बोलते हैं तालिबात, हमारी ख्वाहिशात, उमनियात, दावात, ये सारे ऐसे बोलते हैं, जमा बोलते हैं। जैसे आयात, अच्छा। ये ये मुअन्नस है, देखिए ये कि मुअन्नस है। वो बात है कि हाँ ये वो हमने जो किए थे वो
हाँ, मतलब मैस्कुलिन सिंगुलर प्लूरल है, ये फेमिनिन सिंगुलर प्लूरल है, वेरी इसमें नाइस। किताब, और प्लूरल इसका होगा अलिफ, ये अलिफ था, इम्पोर्टेंट बात आखिर है। में अलिफ था आया करेगा, उसके आखिर में वो नून आता था, इसके आखिर में अलिफ था आया करेगी, अलिफ था। अच्छा, ये मुअन्नस की जमा है। और दूसरी बात जो नोट करने वाली है वो ये है कि ये सारी जमा ऐसे नहीं है, ये अक्सर हम्म। जमा ऐसी है, अक्सर। यानी हो सक अभी हम्म। आपको मैं और बहुत सारी जमे सिखाने वाला हूँ, ठीक है। तो सिर्फ ये हम्म। जमे नहीं है वो उनके साथ, बल्कि हम लोग और भी जमे बना सकते हैं, बहुत सारी जमे हैं, जमे की बहुत सारी, लेकिन ये अक्सरियत ऐसी ही होती है, वो आपको बता रहे हैं। हम इस किताब में, मैंने जैसे पहले अर्ज कर दिया कि ये किताब वो किताब है जो से उर्दू में आपको बताना चाहते हैं कि उर्दू के कितने लफ्ज हैं जो कि आपको पहले से आती है कुरान मजीद में लिखे हुए हैं, ठीक है। वो आपको दिखाना चाह रहे हैं, यानी आपको आसानी के लिए बता रहे हैं कि अलामात, जन्नात, अलामत इस अच्छा, हसरात, हसरत की जमा हसरात, समावात, हसनात, सय्यात, जुल्मात, ये लफ्ज ये इसको लिख लें, जुल्मत की जमा होती है जुल्मात, तारीकियां, अंधेरे। सालिहात, बैयनात, बैयनात भी बहुत आता है कुरान मजीद में, इसको भी लिख लें। बैयनात का मतलब होता है निशानियां, वाज़ेह हम्म। निशानियां। इसी तरह तो ये बात, तो ये बात, और इसी तरह है दराजात, सदक़ात, शहवात, खैरात। तो आप देख सकती हैं कि जमे कुरान मजीद में किस तरह बनती है। सदका, शहवात, शहवात ख्वाहिशों को बोलते हैं। खैरात, हम्म। समरात, शहादात, रिसालात, खतीआत, वालिदात, अमिया, वालिदात यानी वालिदाएं, और इसी तरह खालात, खालाएं, खालात, मुस्लिमात यानी मुसलमान औरतें, मुशरिकात, मुहाजिरात, मुनाफिकात, खबीसात। तो ये सारी जमें आपको पहले से आती है अल्हम्दुलिल्लाह ताला, और ये उर्दू के अल्फाज हैं सारे। अच्छा जी, अगले यूनिट में देखें। अब दो लफ्जों को मिला के कैसे लिखते होते हैं, ये समझने वाली बात। दो लफ्जों को मिलाना कैसे होता है कुरान मजीद में, तो ऐसे लिखा होगा, अल किताब वल कलम, किताब और कलम, अल मशरिक वल मगरिब, मशरिक और मगरिब, अल जन्नत वल मगफिरा, जन्नत और मगफिरत, अद दुनिया वल आखिरा। देख रहे हैं, उर्दू के अल्फाज है ये। अच्छा, ये वो है जो जैसे इंग्लिश में हम बच्चों को भी पढ़ाते हैं ना कि एंड, आ, हाँ और जैसे फॉर एग्जांपल एमा एंड हाँ, हामिद आर गोइंग टू स्कूल, इस ये वेरी वो इस नाइस। तरह। ये हाँ, ये अब असल में आपको अभी दो जुमला बनाना सिखाना चाह रहे हैं, तो अब पहले अधूरे जुमले सिखाएंगे, फिर उसके बाद पूरा जुमला सिखाएंगे। तो अब इसमें ये वो जो आपको बता रहे हैं जो आपके उर्दू में हैं, ऑलरेडी अरबी के अल्फाज हैं लेकिन उर्दू में हैं, तो वो आपको दो जमा कराना दिखाना चाह रहे हैं कि कुरान मजीद में आप जब बैठ के पढ़ती हैं तो गौर से पढ़ा करें, ये आपको आते हैं। अभी आपको दो लफ्ज आ रहे हैं, फिर यहाँ तीन लफ्ज लिखे होंगे, फिर चार लफ्ज लिखे होंगे, फिर नौ लफ्ज लिखे होंगे, और आपको आते होंगे, ठीक है ना, इसलिए आपको दिखाना चाह रहे हैं। तो ये किताब ऐसे बढ़ती है। अच्छा, इसको जरा पढ़िएगा प्लीज, और कौन सा लफ्ज नहीं आता उसको नोट कर लें अपने पास, खुद से नोट कर लें बस जी। अच्छा सर, पहला जो वर्ड है ना, उसके आगे मेरी स्क्रीन आ रही है, वो मैं आप ना जूम जूम को थोड़ा हटाएंगे तो ठीक हो जाएगा। जूम को हटाएं, मैंने थोड़ा और करीब कर दिया है, और करीब कर दिया मैंने शायद, तो जूम को जरा थोड़ा सा चेंज करें। बंद नहीं हो रहा मुझसे, ओ ओहो। अ, अच्छा, अल जन्ना वल मगफिरा, अल इल्म वल जिस्म, अल हक वल बातिल, अल मशरिक वल मगरिब, अल दुनिया वल आखिरा, अल किताब वल हिकमा, अश-शम्स वल कमर, अस समा वल अर्ज, अल लैल वल नहार, अल इंजील वल कुरान, अल तौरा वल इंजील, अस्कर वल उनसा, अल हज वल उमरा, अस्सलातु वल ज़कात, अल बिर्रु वत तक़वा, अश-शर्र वल खैर, अस-सब्र वस सलाती, अल बर्रु वल बहरु, अल मग़फ़िरतु वल रहमतु, अल मौता वल हयाता वल मईत वल हय्या, वल अम्न वल खौफ, अल खौफ वल हुस्न। अच्छा, अल खौफ वल जू, अल मन्ना वल सलवा, हाँ अज़्ज़ाहब जी, वल फित,
हाँ ये नहीं आता अ- होगा, ज़हब ज़हब वल फिज़्ज़ा, इसको लिख लें जरा। ज़हब वल फिज़्ज़ा जो है ये सोना और चांदी, इसको लिख लें। ज़हब, ज़हब का मतलब होता है सोना, ज़हब। ये हम लड़कियों का नाम रखना चाहिए, सोना, ज़हब। और फिज़्ज़ा तो होता है फिज़्ज़ा, फिज़्ज़ा हमारे यहाँ नाम होता है। इसको चांदी को बोलते हैं, चांदी। अल याकूत वल मरजान अल खबीस व तैयब व साइल वल महरूम अल हरसा व नस्ला, खेती और क्या है ये नस्ल? ये क्या होगा सर, नस्ल मतलब हाँ इधर हाँ, ये नस्ल की हर्ष वाला, हर्ष कहते हैं। हारिस एक नाम होता है हमारे यहाँ, हारिस। हारिस का मतलब होता है किसान, किसान, किसान हारिस जो नाम होता है। और और नस्ल। हर्ष कहते हैं खेती को, खेत को बोलते हैं हर्ष। और नस्ल, नस्ल है उर्दू वाला। इब्राहिम व मूसा, इब्राहिम व इसहाका, इसहाक व याकूबा, मूसा व ईसा, दाऊद व ईसा, दाऊद व सुलेमाना, फिरऔन व समूदा, तीन व जैतून, अल जिन्न वल इंस। बहुत शानदार है, माशाअल्लाह। तो ये सारे आपको आते हैं अलहमदुलिल्लाह। जो नहीं आता उसको लिख लें मेरे पास। ये जरा आगे भी पढ़िएगा प्लीज। अल जी। इस्म वल उदवान, उदवान अल इस्म अजद, लिखा हुआ है इसमें गुनाह और ज्यादती। अल इस्म, अल इस्म इधर, अल इस्मा वल बगिया, गुनाह और सरकशी, बगिया हाँ ठीक है। सूआ वल फाहशा, बुराई और फाहशी, सूआ। अल कुफ्र वल फुसूका। अच्छा देखिए सर, जी। अल कुफ्र वल फुसूक, फुसूक भी इधर गुनाह है और उधर उधर अल इस्म भी हाँ, गुनाह। ने, हम्म, हाँ वो दोनों का माना देखें। ये जो फिसक होता है ना, फिसक, फिसक जो है हम्म, वो गुनाह होता है जो एलानिया गुनाह होता है, एलानिया। उसको फासिक बोलते हैं। जो बंदा एलानिया गुनाह करता है या गुनाह कबीरा करता है, उसको बोलते हैं फासिक। और जो गुनाहगार होता है, शर्मिंदा भी होता है, उसको आसी बोलते हैं, आसी। इसियान वो होता है जो आम गुनाह होता है, जिसमें वो शर्मिंदा भी होता है। और फिर फासिक जो होता है ना, वो एलानिया करता है, वो नहीं शर्माता। तो हम्म। थोड़ा बहुत फर्क होता है अल्फाज में। हम इसको पढ़ेंगे इंशाल्लाह, आपको बहुत सारी किताबें रिकमेंड करेंगे इंशाल्लाह। अभी आगे बहुत कुछ आने वाला है। अल फुसूका वल इस्याना, अल अदवात अजीबी है, अल फरमानी, वही अच्छा, फुसूक हाँ या हाँ, ना फरमानी, अलफसूल वल इस्यान, अदावत वल बगदा। अच्छा जी, अब ये दावत देखें। अब देखें, अब आपको तीन लफ्जों का बना के दिखाना चाह रहे हैं, वो भी उर्दू में आपको आते हैं। तो आप उसको देखेंगे तो आपको लगेगा यार ये तो मुझे तीन लफ्ज भी आते हैं कुरान मजीद के। फिर आपको चार सिखाएंगे, फिर पांच सिखाएंगे, तो आप सारे आपको आते हैं। इसको पढ़िएगा जी। इब्राहिम। इब्राहिम व इसहाक व याकूब, इब्राहिम व मूसा व ईसा, व हाँ, समूद व आद व फिरौन, व शाबाश। कारून व फिरौन व हामान, अल किताब वल हुक्म व नुबव्वत, अल कुफ्र वल फुसूक वल इस्यान, वश्शम्स वल कमर वल नुजूम, अल फहशाई अल वल मुनकर वल बगी, अस्समा वल बसर वल फुआद। शाबाश। सवा अच्छा समा। देखिए, तो दिल कल्ब नहीं है इधर, फुआद है, फुआद है। हाँ, फुआद जो है ये दिल। हाँ, बसर ठीक है, फुआद ये देखिए, इधर है। कल्ब की ना, कल्ब दिल की किस्में होती हैं, दिल की। अभी मैं आपको मैं किताबें दिखाऊंगा इंशाल्लाह। अभी अब ना हम चूंकि पहले लेयर में भी चल रहे हैं ना, तो हम बाद में ना आपको दिखाऊंगा मैं कि कल्ब के लिए अल्लाह ताला ने क्या क्या लफ्ज इस्तेमाल किए हैं कुरान मजीद में। मुतफिक शबा शबा बच्चे शबा दी मुतफिक मुतफिक शबा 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 दी। अच्छा जी, ये हो गया। अभी ये अभी हम तीन तीन लफ्ज हमने पढ़े। अब जरा चार चार लफ्ज पढ़े जरा, ये वाले। जी। अल्लैल व नहार व शम्स वल कमर। अच्छा, अल किताब वल हिकमत व तौरात वल इंजील, नूह व इब्राहिम व मूसा व ईसा, व जकरिया व याह्या व ईसा व अली- अ, व इलियास, व हाँ इस्माइल व यसा व यूनुस व लूता, दाऊद व सुलेमान व अयूब व यूसुफ व मूसा व हारून। हाँ जी। तो ये सारा कुरान मजीद में से लिया है इन्होंने। और देखो कितना कुरान मजीद आपको पहले से आता है, अल्हम्दुलिल्लाह। ये ऐसा ही होता है। अच्छा जी, किसी लफ्ज को प्रॉपर करने के लिए हमें अलिफ लाम लगाना पड़ता है। अगर अलिफ हम्म, लाम लगा है तो ये प्रॉपर नाउन है। और अगर जी अलिफ लाम नहीं लगा तो ये कॉमन नाउन है। इसका तर्जुमा होगा एक किताब। एक एक किताब किताब। था, एक आदमी था जो आया और उसने मुझे पैसे दे दिए। और कोई किताब उठा के दे दो यार, मुझे पढ़ना है बस।
تو یہ کتابن جو ہوگا یہ ہوگا آپ کا کامن ناؤن ہوگا آپ کا. تو قرآن مجید میں ایسے بہت سارے الفاظ ہیں. اب آتے ہیں قرآن مجید کے جملوں کی طرف. تو جملے ایسے بنتے ہوتے ہیں جیسے ہاذا کتابن. قرآن مجید میں ہاذا کتابن یعنی یہ کتاب ہے. جی ہاذا کتابن یہ کتاب ہے کا ترجمہ کریں گے ہم. ٹھیک ہے. یہ کیوں کریں گے ہم لوگ؟ یہ جو جملہ یہ پورا جملہ ہے یہ کتاب ہے. یہ اس کا فارمولہ کیا ہے کہ یہاں لکھا ہوگا پراپر ناؤن پلس کامن ناؤن از اکول ٹو سینٹینس. ٹھیک ہے. یہ جو اشارہ ہوتا ہے نا کوئی بھی اشارہ یہ پراپر ہوتا ہے. ہاذا ذالکا تلکا اولئکا ہاؤلائی یہ سب اشارے ہیں. تو یہ کیا ہوتے ہیں؟ یہ پراپر ہوتے ہیں. یہ ذہن میں رکھیے گا. اور ضمیر بھی ضمیر جو ہے نا انا ہوا انتا یہ سب بھی پراپر ہوتے ہیں. اور نام بھی جیسے صدف اسد یہ سب پراپر ہے چاہے کسی کا بھی ہو پراپر ناؤن ہوئی شمار ہوتے ہیں. اور پھر کامن ناؤن ایک لگاؤ ساتھ میں تو یہ آپ کا جملہ بن جائے گا جیسے یہ کتاب ہے. اب ایسے آپ کو جملے بہت سارے دکھانے لگا ہوں میں آپ کو یہاں پر. جی ذرا یہاں پڑھیے گا ہاذا حلال ہاذا حرام ہاذا بیان. ایک منٹ سر، یہ آپ نے ابھی جو بات کی یہ تھوڑا سا مجھے کلیئر کر دیں. ابھی جملہ ہم نے یعنی پڑھا کہ نہیں ہے. ہم نے ایسا کیا اچھا، ہے کہ جملہ ہم نے کہ پڑھا نہیں ہے. آپ نے یہ کہا کہ جہاں پہ بھی ہاضا لگے گا وہ پراپر ہو جائے گی چیز. ہاں یہ بھی اس طرح سمجھ لو آپ. شاباش. اس طرح سمجھ لو. اچھا، یعنی پہلے آپ نے اور الف لام کا بتایا تھا، ابھی آپ نے کہا کہ ہاضا ہے، ہوا ہے، ہاں انتا ہے، انا شاباش. ہے، یہ سب پراپر ہے. ہاں یعنی میں نے کہا کہ ضمیر بھی پراپر ناؤن ہوتی ہے. ضمیر ہے 14 ضمیریں ہیں 14. ٹھیک ہے. آپ نے بہت سارے سیکھ لی ہیں. ٹھیک ہے. تو ابھی سیکھیں گی مزید. اور آپ کو اشارہ بھی میں نے 2-3 اشارے سکھا دیے. جیسے میں نے کہا ہاذا، میں نے کہا ذالکا تلکا، پھر ایک اولائکا مشہور ہے، اولائکا ہا اولائی مشہور ہے. تو یہ بھی آپ کو آتے ہیں. اس لیے اشارہ جب بھی آیا کرے گا یہ پراپر ہوتے ہیں. اور یہ کسی کے ساتھ آ جائے تو اس کو بھی پراپر کر دیتے ہیں. شاباش. تو ایسے سمجھ لو آپ. تو ہاذا کتابن جی یہ جی، پر اگر اب آپ نے ایک جس سر، اگر یعنی جہاں پہ بھی پرو ناؤن آئے گا، ٹھیک ہے، اور اس کے ساتھ الف لام آئے گا یا ہاضا آئے گا تو یہ سب پراپر ہو جائے گا. پراپر ہو جاتے ہیں. جتنے بھی شاباش. پروناؤنز ہیں، ہاں جتنے بھی پروناؤن. ہاں جی شاباش. اور ابھی آپ کو جو فارمولا کیا تھا جو سکھایا جملہ بنانے کا فارمولا کیا تھا؟ مطلب ہاضا فار نہیں ایگزامپل کتاب، فارمولا کیا تھا؟ فارمولا فارمولا انا کے لیے نہیں وہ جملہ والا کہ جملہ بنانے کا فارمولا کیا تھا؟ سینٹینس کیا ہوتا ہے؟ ہاں سینٹینس کیسے بنتا ہے؟ ہاں، سینٹینس آپ نے کہا تھا کہ سینٹینس از اکول ٹو کامن ناؤن پلس پراپر ناؤن. ہاں پراپر ناؤن پلس کامن ناؤن از اکول ٹو سینٹینس. ٹھیک ہے نا. یہ آپ نے یہ فارمولا یاد رکھنا ہے نہ کہ آپ نے ہاذا ہوا اچھا. یاد رکھنا ہے. بات سمجھ رہے ہیں آپ؟ فارمولے میں بہت سارے آپ کو پراپر ناؤن ملنے والے ہیں. ابھی تو آپ نے ایک دو آپ نے سنے نا مجھ سے. ٹھیک ہے. الف لام سنا آپ نے ہاذا سنا، آپ نے ضمیر سنا. ابھی میں آپ کو اور بھی دینے والا ہوں. میں نے کہا ایک اور بھی کہا آپ کو نام. کہا نام کوئی بھی نام عائشہ، اسد، فاروق، اسلم یہ بھی پراپر ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. اس کو ہم پراپر شمار کرتے ہیں چاہے کسی کا بھی ہو. ٹھیک ہو گیا. تو یہ سارا آپ کو یعنی کہ آپ کے پاس آ گیا. شاباش. ابھی اپنے سینٹینس بنانے کا طریقہ بھی سیکھ لیا. حالانکہ ابھی ہم بہت ابھی ہم نے کرنا ہے کام کرنا ہے اس پہ کام کر رہے ہیں ہم جملہ بنانے پہ. اچھا یہ ذرا پڑھ کے سنائیے گا لڑکی کہ یہ کیا ہے. شاباش. یہ سارے آپ کو آتے ہیں. جو نہیں آتا نا اپنے پاس لکھ لیں ذرا پلیز کیونکہ اس میں ٹھیک ہے. ٹیسٹ. ہاضا حرام، ہاضا صراط، وہاضا ذکر، اوپر ایسے ہاضا ایسے ایسے چلا کرے نا. ہاذا کتاب اور ہاذا بیان اس طرف آ جائیں. یہ دیکھیں ہاذا بیان. ہاضا حرام، ہاضا حلال، ہاضا صراط، ہاضا سحر، وہاضا ذکر، وہاضا لسان. یعنی یہ ادھر لسان وہی کسان ہے اور یہ کسان ہے. ہاں نہیں کسان نہیں ہے. کسان نہیں لکھا. یہ لسان لکھا ہے. لسان کیا ہوتا ہے؟ لسان اچھا، لسان کو اور ہے، میں بھول گئی. لسان زبان کو بولتے ہیں. لسان زبان. زبان. لسان زبان کو بولتے ہیں. اچھا جی. اچھا، ہاضا بہتان، اف ہاضا افکن، جھوٹ، شاباش. ہاضا بلاغ، ہاضا ہدن.
अच्छा, ये हाँ। आपको ये इफ का पता है? वाकिया इफ्क जरा लिखे, वाकिया इफ्क। इफ्क का वाकिया ये क्या था? ये हजरत सैयदा आयशा पर तोहमत लगी थी, झूठी तोहमत। हाँ हाँ। तो ये उसको कहते हैं वाकिया इफ्क। इसको जरा लिख लेते हैं कि ये एक मशहूर वाकिया है। तो आपने हमेशा याद रखना है कि वाकिया इफ्क से क्या मुराद है? सैयदा आयशा पर बहतान लगाने वाला वाकिया वाकिया इफ्क हम्म, कहलाता है। शाबाश। सही। ठीक है। अच्छा, मैं कहाँ आता है? ठीक है। हाजा बलाहुन, हाजा हुदन, हाजा अदुवन, हाजा नजीरुन, हाजा फौजुन, हाजा यौमुन, हाजा गुलामुन, हाजा शैउन, हाजा अजाबुन, अजबुन, सॉरी, हाजा अजबुन। हाँ, अजबन, अजब, हाँ ये जरा नया लफ्ज है। अजबन और मिल्हुन। अजब कहते हैं मीठे को, और मिल्हुन कहते हैं नमकीन को। ये कुरान मजीद के अल्फाज हैं बस। इसको लिख लें अपने भाई, ये मुश्किल है वैसे, ये इसको नहीं लाना चाहिए था, लेकिन चले। अच्छा जी, अब आते हैं हाजा अल कुरान। हम्म, आपने देखा कि हाजा भी प्रॉपर नाउन है और अलिफ लाम भी प्रॉपर नाउन है ना, दोनों प्रॉपर नाउन आ गए ना हमारे पास, दो प्रॉपर नाउन आ गए। तो जी ये जी। देखिए, मैं क्या करूं, मैं लिख रहा हूँ प्रॉपर नाउन प्लस प्रॉपर नाउन इज इक्वल टू नॉन कंप्लीट सेंटेंस, अधूरा जुमला। इसी तरह कॉमन नाउन प्लस कॉमन नाउन इज इक्वल टू नॉन कंप्लीट सेंटेंस। ठीक है, अधूरा जुमला। जब दो तरह के एक जगह आएंगे ना, तो अधूरा जुमला होगा। ठीक है। यानी जिनको कहते हैं फ्रेगमेंटेड सेंटेंसेस। हाँ, फ्रेगमेंटेड, हाँ शाबाश, बहुत अच्छे, बहुत प्यारा नाम रखा। अच्छा जी, तो ये हो गया हमारे पास हाज हाजल। जैसे हाजल कुरान, ये कुरान। अब देखो, सुनने वाला सुन रहा है कि कुछ कहेगा कुछ कहेगा, लेकिन कुछ नहीं आ रहा। ये कुरान अधूरा जुमला है। हाँ, आगे पढ़े जरा। नहीं, देखिए सर, ये मुझे थोड़ा सा ये क्लियर करें। हाँ हाजल कुरान, तो ये हाजा भी आ रहा है, कुरान भी तो है, मतलब है ही हाँ प्रॉपर। अल हाँ, भी आ रहा दो है। दो, दो प्रॉपर आ रहे हैं ना, तो दो दो प्रॉपर आ जाएं तो जुमला पूरा नहीं होगा। अच्छा, ये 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 मुकम्मल जुमला नहीं है, आपने अभी फार्मूला मुकम्मल किया। जुमला नहीं है। हाँ, आप दो फार्मूले दिए ना यानी ये सेंटेंस देखो। की बात कर रहे हैं कि ये सेंटेंस हाँ पूरा नहीं, अधूरा है। हाँ, ठीक है, मैंने ठीक है, देखो सही। ना, जब तक आपको फार्मूला नहीं याद होगा ना, अल्फाज आपको फायदा नहीं देंगे ना। फार्मूला याद करें। मैंने कहा है कि दो प्रॉपर जब आते हैं ना, दो प्रॉपर नाउन आएंगे तो वो जुमला अधूरा रहेगा। सुनने वाला ठीक है। मुहताज होगा कि अभी कुछ कहेगा कि ये कुरान क्या, सही ये कुरान सही सही। क्या, लेकिन आगे जुमला कुछ नहीं है। हाजल कुरान, ये कुरान। शाबाश, इसी तरह हम्म। आगे जरा पढ़ते जाइएगा जी यहाँ से। हाजल हदीस, हाजल वादू, हाजल किताबे, हाजल रसूले, हाजल फतहू, हाजल बलदे, हाजल बैतू, हाजल नबीयू, हाजल कुराब। सही है, तो इसमें कौन सा वो आता है? गुराब नहीं आता, गुराब को लिख ले। इसका हम्म। तर्जुमा क्या करूं मैं? हाजल फतह, क्या तर्जुमा करूं? हासिल फतह यानी कि ये कामयाबी, ये शाबाश। कामयाबी। हाजर हम्म। रसूल, हाजर रसूल, और ये ये रसूल। रसूल, हाँ बस ये ये रसूल। रसूल। शाबाश है, माशा। अच्छा जी, यहाँ पर आ रहा है हमारे पास एक जुमला पूरा पूरा दे दिया है यार। सुबहान का, तू पाक है। सुबहान का, इसको लिख ले जरा तर्जुमा। सुबहान का, तू पाक है। किस चीज से पाक है? हर ऐब से पाक है। सुबहान का, इन तू हर ऐब से पाक है। सर, इधर देखिए, अब ये फॉर एग्जांपल अगर मैं सुबहाना का को मैं सेक्शंस में करूं, तो सुबहाना, सुबहाना पाक, ये का की वजह से होगा। तुम, का मतलब का, है का मतलब होता है तुम्हारा, तुम्हारी, तुम्हारा। तुम्हारे। का मतलब होता है यूअर, अच्छा। यूर। का, किताबों का, मिसाल लिखे जरा। किताबों का, तुम्हारी किताब। कलम का, तुम्हारा कलम। अच्छा। रसूलों का, तुम्हारा रसूल। इसको मिसालों को लिखे जरा। रसूलों हम्म। का, हम्म। नबीयों का, हबीबों का, तुम्हारा हबीब। ठीक है ना। तो का मतलब होगा तुम्हारा। और जी जी। सुबहाना का मतलब होता है, सुबहाना का मतलब होता है तू पाक है, तेरी हम्म। पाकी के साथ।
یعنی تیری پاکی کے ساتھ میں بیان کر رہا ہوں یا میں تیری پاکی ٹھیک بیان کرتا ہوں. تو کس چیز کی پاکی؟ عیب سے پاکی. اللہ تعالیٰ عیب سے پاک ہے، لیکن ہمارے لیے جو خوبی ہے وہ اللہ کے لیے عیب ہے. اللہ تعالیٰ انسانوں کی طرح نہیں ہے، ٹھیک ہے. اور انسانوں کے بچے ہوتے ہیں، مثال کے طور پہ بتا رہا ہوں، تو بچوں سے خوش ہوتے ہیں. اللہ تعالیٰ کے کوئی بچے نہیں ہیں. اور لوگوں کے ماں باپ ہوتے ہیں، یہ تو لوگوں کے لیے فخر کی بات ہے، لیکن اللہ کے کوئی ماں باپ نہیں ہے. تو اس طرح بہت سارے ہیں. تو سبحانکا کا مطلب ہے کہ تو ہر عیب سے پاک ہے. آگے کیا لکھا ہے، ہاں. ترجمہ کریں ذرا. حاضہ حاضہ یہ ہو گیا. حاضہ کا مطلب یہ بہتان مطلب الزام عظیم یعنی آ، بڑا ہاں، ترجمہ کیا یعنی کروں؟ ترجمہ کریں ذرا. ترجمہ ہوگا کہ تیری پاکی کے ساتھ یہ الزام یہ بہت بڑا الزام. کیا پورا ترجمہ کیسا کریں؟ پورا ترجمہ کریں. دیکھیں حاضہ ہے نا، تو حاضہ کے ساتھ کامن ناؤن آیا ہے، تو ہے ہونا چاہیے نا لڑکی. کیونکہ حاضہ کے ساتھ کیا آ رہا ہے؟ کامن ناؤن آ رہا ہے. تو میں کہوں گا سبحانکا. اس کو الگ پورا جملہ ہے. سبحانکا کا مطلب ہے تو پاک ہے. اس کو سائڈ پہ کر دو. اب کہو حاضہ بہتان عظیم. یہ عظیم بہتان ہے. یہ بہتان ہے. عظیم بہتان ہے کیوں میں نے لگایا ہے؟ چونکہ بتایا ہے کہ حاضہ کی وجہ سے لگایا ہے کہ حاضہ جو ہے وہ پراپر ناؤن ہے اور بہتان کامن ناؤن ہے. تو حاضہ بہتان، یہ بہتان ہے عظیم بڑا. عظیم بڑا الزام ہے کہ اللہ کے یہ بچے ہیں، بڑا. فرشتے اللہ کے بچے ہیں ایسے. اچھا جی، آگے ترجمہ کریں ذرا. حاضہ سحر. حاضہ سحرن یہ جادو اور و انا. نہیں نا، پھر آپ نے ترجمہ نہیں کیا نا. حاضہ سحر، یہ جادو ہے. ترجمہ پورا اچھا کر سر لڑکی. ہاں، ایک ٹھیک ہے. پراپر ناؤن ایک کامن ناؤن ہے حاضہ نا. سحرن یہ جادو ہے. ٹھیک ہے شاباش. یہ جادو ہے. ہاں ہاں. و ان اور انا مطلب بے شک. شاباش. اور بے شک. اگر دیکھیں ذرا دیکھیں یہاں پر. ہاں، اس کو ذرا لکھ لیں اپنے پاس. دیکھیں اگر اس شیپ میں آ جائے نا انا، ہوں. انا یا انا آ جائے تو اس کا مطلب ہوگا بے بے شک. لیکن بے شک. اگر اس شیپ میں آ جائے، الف کے ساتھ آ جائے، تو آپ نے کہنا ہے بے شک ہم. اچھا. بس. بے شک ہم. انا للہ و انا یعنی الیہ انا راجعون. اور انا دونوں بے شک ہوگا. ہاں، اور اگر اس کے ساتھ الف آ گیا تو وہ آ جائے گا ہم. بے شک ہم. ہاں بے شک ہم. اچھا. انا للہ کی مثال لکھ سکتے ہیں، انا للہ و انا الیہ راجعون. ہوں. اسی کے ہیں اور اسی کی طرف جائیں گے. تو یہ بھی ذرا اچھا ہو گیا آپ نے پڑھ لیا. اچھا، بیہی کو چھوڑ دیں. بیہی اس کے ساتھ اور ہم اس کے کافرون. کافر ہیں، انکار یہ کرنے. پلورل ہے. پلورل ہو گیا. ہاں، اور ہاں بے شک کافر. ہم کیا ہیں؟ کافر ہیں. اب ہم کافر نہیں ہیں. وہ کیا کہتا ہے علامہ اقبال نے، لوگوں نے تو ان کے نام لگا دیا کہ ہم کافروں کے کافر، کافر خدا ہمارا. یہ اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہی ہے کہ کافر کا لفظی مطلب استعمال ہوا ہے، یعنی کہ منکر. ہم منکر ہیں اس بات کے، نہیں مانتے، انکار کرنے والے ہیں. تو سر ادھر کافر. ادھر بھی کا مطلب کیا ہے؟ بھی کا مطلب یہاں بھی. سے نہیں بنے گا کہ یہ جو بی کا مطلب ہوتا ہے سے، اور ہی کا مطلب ہے اس کے. ہم اس کے یعنی کسی چیز کی بات ہو رہی ہے کہ یہ جو جادو ہے نا، ہم اس کے انکاری ہیں، اس جادو کے انکاری ہیں. تو ابھی ہم ترجمہ کریں، اب اچھا سیکھیں ادھر گے نا. بے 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 زیر والا ہے تو سے ہو گیا مطلب. اور ہی یعنی بڑی باریکی سے دیکھنا پڑا. ہی ادھر ہاں، آئے اس گا. کو یہ ابھی آپ کا نہیں ہے نا. آپ سے یہ اس کو میں نے چھوڑ دیا ہے، اس کو چھوڑ دیں آپ. چونکہ ہم یہ کتاب آپ کو، میں آپ کو بار بار تیسری دفعہ کہہ رہا ہوں، یہ کتاب آپ کو وہ سکھا رہی ہے جو آپ کو آتا ہے پہلے سے. یہ وہ نہیں سکھا رہی جو آپ کو آنا چاہیے. ٹھیک ہے. یہ کتاب ایسی ہے کہ آپ کو وہ سکھا رہی ہے جو آپ کو پہلے سے آتا ہے. آپ صرف اسی پہ لیکن سر بس ادھر یہ ہے نا کہ اس کو دیکھنے کی انہی الفاظوں کو دیکھنے کی نظر ڈفرینٹ ہے. ہاں، شاباش. دیکھیں اب دیکھو، انا کافرون کا مطلب کیا ہوگا؟ ہم اس کے انکاری ہیں. بس. ہم اس کے انکاری ہیں، یعنی ہم نہیں مانتے. یہ جادو ہے اور ہم اس کو نہیں مانتے. اس کو کافر بولتے ہیں. جو نہیں آپ مانتا نا، اس کو کافر. ادھر ادھر دیکھیں. آپ نے یہ بولا ہم نہیں مانتے. یہ کیسے مطلب بن رہا ہے اس کا؟ کافر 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 کسے کہتے ہیں؟ جو نہیں مانتا. اچھا تو نہیں ماں. اچھا اچھا اس کا ہاں، جو مطلب لفظی منکر مطلب. ہوتا ہے. لفظی ہاں، مطلب. لفظی مطلب لے رہا ہوں میں. اس لیے میں نے آپ کو ہوں. شعر سنایا لڑکی کہ ہم کافروں کے کافر کا. ہاں، تو ہم توحید کے پجاری. کیا ہے وہ شعر؟ بڑا مشہور ہے.
पर मुझे शेर नहीं आते। हाँ तो मैं सुना रहा हूँ, शेर आप शायरी से बहुत। आप वो नहीं कह रहे। देखा, वो कहते हैं हम तौहीद के पुजारी, सारा जहां हमारा, हम काफिरों के काफिर, काफिर खुदा हमारा। ठीक है ना। तो अब ऐसे शेर को सुनेगा तो क्या कहेगा? असल में वो ये है कि अल्लाह ताला जो है ना, हम काफिरों के काफिर हैं। यानी कि हम काफिर अगर अल्लाह को, रसूल को नहीं मानते ना, तो हम काफिरों को नहीं मानते। और काफिर हम खुदा हमारा, अगर रसूल को नहीं मानेंगे तो खुदा भी नहीं मानता। तो यानी काफिर का मतलब होता है इनकार करने वाला। अच्छा देखें, एक आपने ये तो सुना है ना, कुफरान नेमत तो सुना है, कुफरान नेमत। नाशुक्र आदमी को कुफरान नेमत करने वाला जो होता है उसको नाशुक्रा कहते हैं ना। वो है वो काफिर को कहा गया है। समझ बात ये, नाशुक्री, किसी चीज को, अल्लाह की नेमत को ना मानने वाला। और कहे मेरे पास क्या है, कुछ भी तो नहीं है मेरे पास, कुछ क्या दिया है, मेरे पास है क्या। तो ये वो नाशुक्रा होता है, वो काफिर होता है असल में, लफ्जी मानों में। यानी कि वो छुपाता है अल्लाह की नेमतों को, छुपाने वाला, अल्लाह की नेमत को इनकार करने वाला, उसको काफिर बोलते हैं। अल्लाह ने नाशुक्रे को और काफिर को एक जना एक ही लफ्ज दे दिया हुआ है। अच्छा दोस्तों आगे चलते हैं। यगशा अन्नासो हाजा, अच्छा इसको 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 पढ़े जरा। हाजा अजाबुन अलीमुन। अलीम अजाब को, हाजा का पता है आपको, अलीम का पता है, अपना हाजा का पता है, अजाब का पता है। अलीम क्या चीज है? अलीम कौन सा वजन है लड़की? अलीम कौन सा वजन है? ये वो है एक तो मेरे जहन पे, मेरे उस पे ना चढ़ता नहीं ये। नहीं नहीं, फाइल फाइल है, फाइल। शब्द देखो कौन सा है, कौन सा शब्द देखो जरा गौर से, यहाँ पहले लिखा हुआ। फाइल फाइल है ना, फाइल का वजन है। फाइल का वजन है, शाबाश। तो बताएंगे मुझे ये कि या की फाइल। वजह से, यानी हमें मुसलसल रहने वाला। माशाल्लाह माशाल्लाह। अच्छा मुझे ये बताएं कि अलीम से कौन सा हर्फ निकालूं कि असल लफ्ज मुझे पता लग जाए कि असल लफ्ज क्या था। क्या निकालूं इससे, अलीम से क्या निकाल? अलम अलम अलम। हाँ तो क्या निकाला आपने? आपने या निकाली है ना, या ज्यादा है। हम्म, हाँ ये अलम आ रूट पर। गया। तो अलम मैंने कहा था कि आप दरमियान से देखेंगी तो आपको उर्दू का लफ्ज नजर आएगा। अलम, अलमनाक, दर्दो अलम। और शहरों में सारा है। अलम का मतलब होता है दर्द, दर्द हम्म। को कहते हैं अलम, अलम। तो अलीम का मतलब क्या होगा? हमेशा का दर्द। हमेशा का दर्द। हाँ तो काफिरों के लिए कौन सा अजाब है? दर्दनाक अजाब है जो हमेशा रहेगा, अजाबुल हमेशा रहे। अलीम। अब आप समझ रही बात को तो गौर से, अब ना गहराई में देख रही हैं कि अजाबुल अलीम का मतलब क्या हो सकता है, अजाबुल अजीम का मतलब क्या हो सकता है। अब अलीम का मतलब आपको समझ आ गया कि अलीम है मुसलसल दर्द देने वाला अजाब है काफिरों के लिए। सही सही। शाबाश। हाजा हुदन, इसका तर्जुमा कर दें बस, हाजा हुदन क्या माना हुआ? ये हिदायत है, ये हिदायत है। है, शाबाश। इसी तरह बोल रहे हैं हाजा इफ्कुन कदीम, इसका तर्जुमा कर दें। कदीम फ़ईल है, और अ, ये इफ अ, क्या होता है? इफ्क, अभी आपने लिखा एक, है इफ्क, देखें जरा क्या लिखा आपने। नहीं नहीं, मैं वही इसको कर रही हूँ। अम, हाँ इफ्कुन, अभी मैंने वाकया इफ्क बताया आपको, शाबाश। पर होगा इसका नहीं नहीं, तो। इफ्कुन देखो मैंने क्या कहा अभी, वाकया है इफ, कोई वाकया गुजरा है कोई ऐसा वाकया जिसको वाकया इफ। हजरत आयशा का वाक़या था। हाँ लेकिन शाबाश। झूठ, हाँ, इफ कहते हैं झूठ को बोलते हैं, इफ को, झूठ। इसको लिख लेना झूठ यार। वो हाँ झूठ, बहतान है। बोहतान। हाजा इफ्कुन कदीमुन, मतलब सर झूठ है, झूठ कहेंगे या बहतान कहेंगे? एक ही है, एक ही ना, झूठा बोहतान झूठा ही तो होता है। बोहतान झूठा ही तो होता है। आप जब किसी पे इल्जाम लगाते हैं, झूठा इल्जाम लगाने वाला, उसको इल्जाम भी कहते हैं, बोहतान भी कहते हैं, झूठ भी बोलते हैं, सब के मानों में याद। तो ये इसका मतलब ये हुआ कि ये हमेशा रहने वाला इल्जाम है। हाँ जी। ये नहीं, हमेशा रहने वाला नहीं, कदीम कदीम, हमेशा रहने वाला नहीं होगा। पुराना, तो कदीम कदीम में क्या है? हाँ पुराना। बहुत कदीम। अब चूंकि हमने कहा था कि फाइल भी मुबालगा है ना, मुबालगा है, उसमें भी एग्जेजरेशन है। तो आप कहेंगी सही। बहुत पुराना झूठ है ये पहले से ये कहते पुराना आ है, रहे हैं। बहुत हाँ पुराना। ये रसूलुल्लाह के काफिर सिर्फ ये नहीं कहते, बल्कि इससे पहले जो काफिर गुजरे हैं वो भी यही कहा करते थे कि ये तो जादूगर है, ये तो
पढ़ा लिखा है और कहीं से लेके आता है, इस तरह की बातें पुराने झूठे इल्जामात हैं, ये पुराने इल्जामात ऐसे इनके हैं। अच्छा जी, ये जरा बताएं, हाजा सिरात मुस्तकीम तर्जुमा करें। मैं करती हूँ सर। ये रास्ता सीधा, ये सीधा रास्ता फिर आपने अधूरा तर्जुमा किया, पूरा तर्जुमा करें। है, है। हाजा, ये सीधा हाँ, रास्ता है। ये सीधा रास्ता है, शाबाश। अच्छा जी, हाजा किताबुन मुसद्दिक। बेशक ये अच्छा सॉरी, और ये सच्ची किताब है। शाबाश। ये मुसद्दिक असल में होता है तस्दीक करने वाली, सच्ची बताने वाली। कि ये मुसद्दिक का मतलब होता है कि तौरात भी अल्लाह की तरफ से थी, इंजील भी अल्लाह की तरफ से थी, तस्दीक करने वाली, ठीक है ना, इसको कहते हैं मुसद्दिक। शाबाश। अच्छा, हाजा नजीरुन, क्या मतलब इसका? अभी मेरे इसमें क्या था ये? नजीर, अल्लाह रसूलुल्लाह की एक सिफत नजीर है, और नजीर का उलट होता है बशीर। जलाल वाला है ये मतलब? नहीं नहीं नहीं, अब बशीर का मतलब होगा खुशखबरी सुनाने वाला, और नजीर का मतलब होगा डर सुनाने वाला। डर, डर, खौफ, डर ऐसा। हाँ जी, तो रसूलुल्लाह की दो सिफत हैं, ठीक है, इसको लिख लें, जरा लिखें, बशीर और नजीर। बशीर कहिए, नजीर कहिए, ठीक हो गया, शाबाश। इसके बाद है जी हमारे पास हाँ, नजीरों को डराने, डराने वाला, बशीर खुशखबरी सुनाने वाला। बशीर, शाबाश शाबाश। हम्म। अच्छा जी, ये क्या है? हाजा शेउन, हाजा, हाजा नजीरुन मतलब कि ये डर सुनाने वाला है, डर, डर सुनाने वाला है, डराने वाला है, डराने वाला। डराने वाला। अच्छा। हाँ जी, शाबाश। अच्छा जी, हाजा शेउन अजीब। ये अ, ये अजीब चीज है। शाबाश, ये अजीब चीज है, वेरी नाइस, माशाल्लाह माशाल्लाह। अच्छा जी, वहाजन नबी, और ये नबी है। और ये नबी, नहीं नहीं ना, ना, ये तर्जुमा आप गलत कर दिया आपने, हाँ। शाबाश, वहाजन नबी, तर्जुमा करें, फार्मूला देखें। फॉर्मूला हाजा हो गया प्रॉपर, नबी भी हाँ, नबी भी प्रॉपर, तो ये अधूरा जुमला, सेंटेंस है, हाँ फ्रेगमेंटेड सेंटेंस है। तो हाँ, और ये नबी। शाबाश, और ये नबी, लेकिन ये नबी खास है, देख रहे हैं आप? हम्म। हाँ, तो ये किसी खास नबी की बात हो रही है, यानी रसूलुल्लाह की बात हो रही है, और ये नबी जो है, शाबाश। अच्छा जी, हाजल कुरान, ये वही फ्रेगमेंटेड सेंटेंस है, ये कुरान। अच्छा, फी हाजल कुरान, फी हाजल कुरान क्या माना होगा? फी फी का, का, फी का फी जो का मतलब मतलब होता है मैं, है, फी का मतलब होता है हाँ, इन, फी सबीलिल्लाह, अल्लाह के रास्ते में। नहीं, मैं होगा, फी का मतलब मैं। हाँ, यानी एक मैं, मिनट से मैं इन के आपको माने में है, मैं ठीक बता है, दूँ। इन। हाँ, फी हाजल कुरान, इस कुरान में। हाँ, इस कुरान में, बस ठीक हो गया, शाबाश। अच्छा जी, हाजल गुराब, मिसला हाजल गुराब, मिसला, मिसला हाजल गुराब का माना क्या करूं? गुराब का माना आपने अभी लिखा है, गुराब का माना क्या है? मिसला हाजल गुराब, नहीं सर, ये नहीं लिखा ना, अब नहीं लिख रही थी ना, गुराब का मतलब होता है कौवा, कौवा। नहीं, मैं लिख रही थी लेकिन अच्छा, ये थोड़ा सा मुश्किल लग रहा था मुझे। अच्छा, गुराब को अच्छा। लिखिए, गुराब कहते हैं कौवे को, कौवा। तो ये मिसला मिसाली का हाजल हुआ है? गुराब, हाँ, ये मिसाली, मतलब इधर क्या, मिसाल, मिसाल क्या है, मायने होगी मिसाल? मिसाल, तो हाँ। ये तो इस ये कौवे इधर की मिसाल, इस कौवे की मिसाल। हाजल गुराब मिसला, हाँ, इस कव्वे की मिसाल। अच्छा। शाबाश। अच्छा जी, बस ये भी आता है आपको, हाजल फत्ह,
मता हाज़ल वाद और हाज़ल कुरान। अच्छा, इन हाज़ल कुरान। देखिए सर, देखिए, एक मिनट, ये मिसला हाजल गुराब, इसका जो राइट तर्जुमा होगा वो ये कव्वे की मिसाल है। नहीं, है नहीं आ सकता ना यहाँ पे, दोनों अच्छा, काम ये आ सकते। सेगमेंटेड सेंटेंस है, ठीक हाँ है जी, ठीक है। इस कौवे की मिसाल। अच्छा, इन ये हाज़ल कुरान। नाज़ल कुरान, ठीक है, अगेन ये फ्रेगमेंटेड सेंटेंस है। जी, इन बेशक, बेशक ये कुरान। हाँ बेशक ये कुरान, वेरी नाइस, माशाल्लाह माशाल्लाह। अच्छा जी, हाजर रसूलो याकुलु ताम। याकुलु, पता नहीं आपको मैंने वर्ब सिखाए हैं कि नहीं। याकुलु का मतलब होता है वो खाता है। याकुलु, अना आकुलु अंत ताकुलु हुवा याकुलु, नहनु नाकुलु। क्या करो वो ये मतलब अ, बिल्कुल सिखाया है। ये बस मीनिंग थोड़ी न्यू है, देखिए, मैं अच्छा आपको डॉक्टर बता साहब, दूं। हाजर रसूल, हाँ पढ़े जरा, हाजर रसूल, आजा रसूल। ये रसूल। हम्म। याकुलु, खाता है। वो वो खाता अताम, है। तो आम खाता है, खाना खाता है। हम्म। ये रसूल खाना क्यों खाता है? अ, ये कैसे बनाया सर आपने? क्या? ये रसूल खाना क्यों खाता है, ऐसे कैसे बनाया? ये ना, हाजर रसूल, ये रसूल याकुलु खाता है, अताम खाना, बस। क्या बोलो तो फिर वो होगा ना, वो खाता है। हाँ वो खाता है ना, तो ये वो रसूल मौजूद है ना। ये अच्छा। रसूल याकुलु खाता है, अताम खाना, खाना खाता है, ये रसूल खाना खाता है। और ये पहले तो लफ्ज था माले। माले का मतलब होता है क्या हुआ है इसको, ये रसूल खाता क्यों है। अच्छा, क्या है? माल है। हाँ माले को ये छोड़ दे, माले को छोड़ दे हम। इसको हम लोग इंशाल्लाह फिर अगले किसी क्लास में पढ़ेंगे, यहाँ से पढ़ेंगे, ठीक है। जालिका से इंशाल्लाह इसको इससे हाँ, आप माशाल्लाह से बहुत अच्छा तर्जुमा किया आपने। और आपको जो है ना वो अधूरे जुमले और पूरे जुमले का आपको जो है आपके पास सामने मिसाल भी आ गई, माशाल्लाह से आपने फार्मूले भी सीखे आप आज आपने। तो हम इसको मजीद अप्लाई करेंगे, ये हमारा एक तरफ चल रहा है। तो आप देखेंगे इंशाल्लाह ताला कि ये हमारा चलता रहेगा इंशाल्लाह। तो आप देखेंगे, आप खुद से कुरान मजीद जब भी देखा करेंगी ना और गौर करेंगी, तो आपको सारा कुछ आएगा, खुद ब खुद आएगा इंशाल्लाह ताला। हाँ सर, आपका टाइम हो रहा होगा क्लास का, मैंने जी कुछ चीज़ें क्वेश्चंस मैंने पूछने थे। जी जी। और एक तो ये कि सर ये मुझे थोड़ा सा होमवर्क दें, क्योंकि ये थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स है ना, इसी को रिवाइज कर लूँ, इसी को, इसी को रिवाइज कर। हाँ। हाँ, आज आपने क्या देखो करना है, इसको रिवाइज करना है। ठीक है, किताब आपके पास, ये वाली किताब आपके पास है, मुअल्लिमुल कुरान, भेजी है आपको मैंने। सर भेजी है। और मुझे ना असल में थोड़ा सा मैं ये फोटो कॉपी करवाऊंगी इसको। हाँ ठीक है वो। फोटो कॉपी कराने से ज्यादा अच्छा, क्योंकि स्क्रीन टाइम पर इतना ज्यादा हो जाता है ना, आंखों में दर्द होनी शुरू हो हाँ जाती नहीं, है। सही है सही है, आप बिल्कुल करवाइएगा, प्लीज हाँ, करवाइए। मैं बस थोड़ा सा मेरी पे आ जाए ना, मैं इसको अच्छे तरीके से बाइंडिंग करा के शाबाश, रखूंगी। ठीक है शाबाश। लेकिन फिर भी मैं पढ़ लूंगी, अब मैं इसको पढ़ लूंगी। क्योंकि ये आज अच्छा, थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स। अच्छा ये हम्म। जो है ना, आप इसको ना, इसको ये वीडियो से ना, वीडियो से आप इसको यही लफ्ज जो मैंने पढ़ाए हैं ना आपको, यही आपको हम्म। इसको रिवाइज कर सकती है, ठीक है, वीडियो के साथ। और दूसरा क्या है, रिकॉर्डिंग के जरिए ना। हाँ और दूसरा क्या है कि आप ना कुरान मजीद खोलें, कुरान मजीद, और पहले पारे से ही शुरू करें आप, ठीक है। और आप देखें कि आपको कौन से लफ्ज अब नए आना शुरू हो गए, उसको निशान लगाएं, ठीक है। ये है सबसे बेहतरीन काम है, ठीक है। और ये आपको बहुत ये मैं आसान। आप यही मैं पूछना चाह रही थी कि हाँ, आप क्या रिकमेंड करते हैं, क्योंकि मैं आपको बहुत ब्लाइंडली फॉलो कर रही हूँ। इंशाल्लाह। तो मैंने सोचा, मेरा दिल चाहा कि मैं जो है ना खोल के पढ़ती हूँ। फिर मैंने कहा नहीं सर, उस्ताद मोहतरम नाराज हो जाएंगे, मैं उनको फॉलो कर रही हूँ। हाँ नहीं तो नहीं, मैं आप उनको। कुरान मजीद को, आप कुरान मजीद को खोलें और कुरान मजीद से ना आप देखें कि कौन से लफ्ज आपको आते हैं। वो पहला पारा आपने देखना है, ठीक है, पहला पारा उसको आप टारगेट करेंगे तो अच्छा रहेगा। तो आप ना उसमें देखेंगे कौन सा लफ्ज आपको आते हैं, उसको निशान लगाती जाएं, बस वो जितना अच्छा भी आप सर, कर सकते।
میں اس وجہ سے جلدی کر رہی ہوں کیونکہ مجھے پتا ہے کہ آپ بزی ہیں، آپ کی کلاس ہے. ہاں سر میری جو ہے نا ایک میری وشفل تھنکنگ ہے، میں نے پہلے بھی ذکر کیا تھا اور میں اب اس لیے ذکر کر رہی ہوں کہ کیونکہ مجھے تو اس پہ ڈانٹ پڑ چکی ہے. میں کیا بتاؤں آپ کو، میں ہاں بہت ہی بتائیں زیرو بتائیں، قسم کی اسٹوڈنٹ ہوں. کوئی مسئلہ آ، نہیں. بتائیں. میں نے سر اتنے درج میں نے مطلب مجھے میرا یہ 9th ایئر اسٹارٹ ہے یہاں پہ. اچھا. یہ مجھے کیونکہ شوق شروع سے تھا، بچپن سے تھا. اور اب جن آنٹی کی میں بات کری ہوں، میں تفصیل کبھی بتاؤں گی آپ کو، وہ تو انہوں نے تو مجھے بہت عرصہ پہلے کہا تھا، آج سے کوئی 10 سال پہلے کہا تھا، جب میں بہت شدید غم میں کا شکار تھی. تو انہوں نے کہا تھا کہ تم یہ میڈیکل کیا کر رہی ہو، یہ تمہاری فیلڈ ہی نہیں ہے. مجھے تو استخارے میں آ رہا ہے کہ تمہاری یہ فیلڈ ہی نہیں ہے، اور یہ تو تمہاری تو اصل چیز سے تو تم جو ہے نا وہ تم آئی نہیں ہو وہاں تک. تو یہاں سے بات شروع ہوئی. تو باہر ان سے سلسلہ منقطع ہوا. کیوں منقطع ہوا یہ بھی میں آپ کو کبھی تفصیل، جب آپ کے پاس تھوڑا ٹائم ہوگا تو میں آپ جی. کو سارا بتاؤں گی. ہاں ضرور تو ضرور. جی سر، تو کہنے کا مقصد یہ کہ ابھی نا میں تفسیر اٹھاتی ہوں، میں اتنی مجھے مشکل لگتی تھی. میں کہتی تھی کہ یہ جیسے اسرار احمد صاحب کی بڑی ذکر ہوتا ہے، وہ ماشاءاللہ بہت علم والے تھے، نو ڈاؤٹ اباؤٹ اٹ. لیکن وہ اتنی زیادہ ڈیٹیل بتاتے تھے کہ بندہ جو ہے نا اس میں مکی مدنی میں پھنس جاتا تھا اور مین کرکس آف دا صورت کہیں غائب ہو جاتی تھی. میرے جیسے جو علم اتنا نہیں رکھتے، جن کو بہت ہی سمپل طریقے سے تفسیر پڑھنی ہے، ان کے لیے اگر کوئی ایسی کلاس آپ شروع کر سکیں جس میں ایک آپ صورت کا، یہ تو ہم کر رہے ہیں نا، یہ تو ہم ٹرانسلیشن کر رہے ہیں اس سے، لیکن جو میرا یہ ابھی تک جو چیز مسنگ ہے نا، جو میں چاہ رہی ہوں وہ یہ کہ ایک صورت کا ایک اچھا سا خلاصہ سامنے آ جائے تاکہ میں پتا ہو کہ بھئی یہ تفسیر، یہ اس چیز کے بارے میں بات کی گئی ہے، یہ کہیں مسنگ ہے. یہ میں کتنی آن لائن میں نے جو ہے نا لوگوں کو دیکھا. ایک آتی ہے کوئی عائشہ، تفسیر عائشہ، نو ڈاؤٹ اچھی ہے، بہت اچھی ہے، لیکن مجھے ان کا تھوڑا سا کنٹینٹ تھوڑا سا ویک لگتا ہے. یا اور بہت سارے لوگ ہیں جو بھی وہ اس آسان میں پھر پڑھاتی ہے نا. وہ آپ دیکھیں نا، میں آپ کو بتاؤں ڈاکٹر صدف، آپ نا پہلے کام کیا کریں. پہلا کام پتہ ہے کیا کام کریں آپ جج کرنا بند کر دیں. یہ بہت بڑی جو ہے نا، وہ آپ کو نا دھوکے میں ڈالا ہوا ہے. یہ چیز آپ نے جج کرنا آپ نے بند کر دینا ہے. ٹھیک ہے. سر میں ہوتا یہ جج ہے. ان دا سینس میں اب یہ میں آپ کو بتاؤں نا جی. کہ نہیں سر ایسا نہیں ہے. میں آپ کو میں شاید سمجھا نہیں پاتی ہوں. میں آپ کو یہ بتا رہی ہوں کہ میری مطلب میں جتنی آپ اگر میں ایک دن میں آپ کو کبھی ریکارڈ کر کے دکھاؤں نا، تو ابھی بھی میں اس میں شرم محسوس نہیں کرتی کہ میں ایک چھوٹے بچے کی مدر ہوں، میں میرے ساتھ کھڑا ہوا ہے، مجھے تنگ کرتا ہے. یعنی میں اتنے شارٹ ٹائم جیسے میں ہوں جس میں اپنا بیسٹ دے سکتی ہوں قرآن کو، اس میں میری انڈرسٹینڈنگ میں مجھے نہیں آتا. میں اپنی بات کر رہی ہوں، میں ناؤز باللہ جج نہیں کر رہی ہوں. اور یہ ہاں بات میں جس تو نے ہو گیا نا. دیکھیں ڈاکٹر صاحب، جو آپ نے کہا کہ ڈاکٹر اسرار احمد صاحب جو ہیں، وہ جو ہے جو پڑھاتے ہیں تو ہمیں ان کی بہت لمبی لمبی باتیں بہت لمبی، کرتے ہیں اور وہ، دیکھیں بیچ میں جج سے کر کہیں دیا آپ نے. دیکھیں آپ دوسرے رخ پہ دیکھیں تو ڈاکٹر جو عائشہ ہے وہ بڑی اچھی وہ کرتی ہوتی ہے. اور وہ جو عائشہ ہے وہ کیا کرتی ہے کہ ان کا کنٹینٹ بڑا ویک ہے. اندازہ کریں آپ. تو میں کیا کہہ رہا ہوں آپ کو، یہ دونوں جیسے بھی ہیں، دونوں مجھے نہیں پسند. ٹھیک ہے. مجھے تو خیر عائشہ بہت پسند ہے. لیکن میں کہہ رہا ہوں کہ یہ ڈاکٹر اسرار تو عالم میں سے ہے ہی نہیں سرے سے. ٹھیک ہے. لیکن آپ کو، میں جو آپ کے لیے جو بہتر ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے جج کرنا بند کر دینا ہے. تو آپ کی ٹھیک ہو جائیں گی، سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا، لائن سیدھی ہو جائے گی. آپ نے، ٹھیک. آپ کو جب دیکھیں آپ کہتی ہیں کہ میں کوری ہوں، میرے پاس کچھ بھی نہیں ہے، آپ کیسے جج بن گئی ہیں؟ یہ سب سے بڑی مصیبت ہے آپ کے لیے. ٹھیک ہے نا. آپ نے یہ سب سے پہلے آپ نے ذرا فوراً دیکھے، او ہو یہ تو میں نے دیکھا ہی نہیں گریبان میں، یہ تو میں جج کرنے لگ گئی ہوں کہ یہ سستا ہے، اچھا ہے، یہ برا ہے، یہ خیر ہے، یہ چھوٹا ہے، یہ بڑا ہے. تو یہ تو میں نے جج کرنا شروع کر دیا ان کو. یار میں تو ان کو مشورے دینے لگی کہ ایسا ہونا چاہیے، دیکھیں ذرا آسان کر دیں، ذرا اس کو یہ کر دیں، ذرا سلائڈ پر. یہی تو خرابی ہے. تو آپ دیکھو کہ خرابی کہاں سے آ رہی ہے. خرابی یہاں سے آ رہی ہے. آپ نے سب سے پہلے کیا کرنا ہے کہ آپ نے نا جج کرنا بند کر دینا ہے، خاص کر اس علم کے راستے میں. ٹھیک ہے نا. یہ سب سے بڑا خطرناک ہے کہ آپ نے اپنا فی الحال دیکھنا ہے کہ یار ہو، ابھی تو میں اس جوگی ہوئی نہیں کہ میں جج کرنا شروع کروں. میں تو ابھی بنوں گی تو ان شاء اللہ تعالیٰ پھر میں جو ہے نا ایسا کروں گی کہ میں آسان ترین چیز جو ہے نا وہ لوگوں کو دوں گی. ایسے سلائڈز کو بنا بنا کے دوں گی میں. اور ابھی سے میں سلائڈز کو ایسے بناؤں گی، ابھی سے میں
ایسے بناؤں گی، ابھی سے میں ایسے بناؤں گی، میں ایسے کروں گی۔ یہ جو جتنے ستارے ہیں نا، جتنا کام کر رہے ہیں، جتنا کچھ کنٹریبیوٹ کر رہے ہیں قرآن مجید کے لیے نا، یہ بہت بڑے لوگ ہیں۔ آپ نے کہا نا میں صدف ہوں کیا؟ میں تو کچھ بھی نہیں ہوں ان کے آگے۔ میں نے کیا کیا ہے؟ میں تو بس پیسے کماتی رہی ہوں۔ میں تو ساری زندگی 9 سال لگا دی ہے، میں تو ابھی کاپی نہیں خرید سکتی اپنے لیے، پیسے میرے پاس نہیں ہے، اور پیسے کی نہیں میں نے قرآن ہی نہیں پڑھا۔ جو مین چیز تھی، میں نے قرآن اور حدیث اور تفسیر ہی نہیں پڑھی۔ میں نے زندگی تباہ برباد کر دی۔ میں نے اس میڈیکل کے چکر میں، اس خباثت نے، اس کیم نے مجھے تباہ برباد کر دیا میری زندگی کو۔ یہ کیسے مشورہ تھا؟ یہ میں کیسے، میرے بڑے تھے جنہوں نے مجھے اس فیلڈ میں ڈال دیا، قرآن حدیث نہیں سکھایا مجھے؟ کیسے ایسا ہوا کہ میں اتنے اچھے لوگوں سے، نیک لوگوں سے دور رہی ساری زندگی؟ آپ نے خود کو نا تانے مارنے، خود کو آپ نے نا بار بار یعنی انگلی اٹھانی ہے، میں ایسی، میں یکدم آپ دیکھیں گی کہ آپ کے اندر ایک چاشنی آئے گی، روشنی آئے گی، پھر آپ کچھ دینے لگ جائیں گی، یعنی پھول اٹھیں گے۔ جب آپ لوگ خود کو کریں گے نا، یعنی خود کو زمین میں دبا دو گی نا، اور کہیں گے مجھے تو کچھ نظر نہیں آ رہا یار، میں کیا کروں ابھی تو بس انشاءاللہ تعالیٰ۔ اللہ تعالیٰ ہاں ہاں، زمین آپ میں جب بھی مجھے دیکھا بہت کریں گے اچھے نا سے ڈاکٹر صدف، طریقے سے بتایا۔ ڈاکٹر جانی، آپ جب بھی دیکھا کریں گی نا کہ میں اب نا میں نے سیکھنا ہے انشاءاللہ، اور میں ڈاکٹر عائشہ جیسے کر رہی ہے، مجھے ڈاکٹر عائشہ بہت پسند ہے۔ وہ ایسے وہ ڈاکٹر تو نہیں ہے میرے خیال میں، لیکن عائشہ ہے وہ اصل میں۔ یہ جو دونوں لوگ ہیں نا، وہ ان کے بارے میں تو تب بتاؤں گا جب آپ اس لیول پر آئیں گی، تو پھر میں بتاؤں گا کہ یہ کون لوگ ہیں، ان کو چھوڑ دیں تھوڑا آپ۔ بہت پتا ہے مجھے۔ مجھے یہ ہاں لوگ جو ہے نا، مجھے عائشہ بہت پسند ہے، ان کے کپڑے بہت پسند لگتے ہیں، ان کی مسکراہٹ ان شاندار ترین کام ہے کہ کوئی بھی بندہ وعظ کرے اس کو مسکراتے رہنا چاہیے، متبسم الوجہ ہونا چاہیے، پیار سے بات کرے ہمیشہ، یہ بہت خوبصورت ہے جو مجھ میں کمی ہے، اور میں چاہتا ہوں کہ ایسے میں عائشہ کی طرح بول پاتا، کاش۔ بہت خوبصورت بولتی ہے، ٹھیک ہے؟ تو میں کہنے کا مقصد یہ ہے ڈاکٹر صدف جانی، کہ میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ آپ نے کیا کرنا ہے، بجائے اس کے کہ سامنے والے کو جج کرنا شروع کریں، آپ نے اپنے آپ کو کہنا ہے، طریقہ بتا رہا ہوں، کہ آپ نے یہ کہنا ہے کہ میں انشاءاللہ تعالیٰ اس سورہ فاتحہ کو جو میں نے آج سیکھا ہے نا، اس کو میں اس پہ رائے میں بیان کروں گی انشاءاللہ، جو کہ سب کے لیے اچھا ہو جائے گا۔ ہم لوگ یہی تو کر رہے ہیں ڈاکٹر صدف۔ ابھی میں آپ کو بتایا کہ ہمارا جو سفر ہے، میرے علم کا سفر جو ہے وہ ہو گیا، میں نے 97 سے شروع کیا، جو میں نے درسیات شروع کی ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہ 28 سال ہو گئے۔ 28 سال میں نے اپنے اساتذہ کو دیکھا تو میرے اندر ایک جو شوق ہے نا ابھی، جو مجھے جگائے رکھتا ہے نا، اور مجھے موٹیویٹ کرتا ہے، اور میں روزانہ سیکھتا ہوں۔ عجیب بات یہ ہے، میں شاگردوں سے بھی سیکھتا ہوں۔ اور ہوتا کیا ہے اس میں، مجھے کیا چیز موٹیویٹ کرتے رکھتی ہے پتہ ہے؟ مجھے یہ موٹیویٹ کر کے رکھتی ہے کہ میں نئے سے نئے انداز سے اللہ کے کلام کو اور رسول اللہ کے کلام کو، یعنی دین کو آسان کر کے دوں۔ یعنی میں چاہتا یہ ہوں ڈاکٹر صدف جانی کہ میری کرامت یہ ہو کہ میں چیزوں کو آسان کر کے اور جو ہے وہ جامع انداز میں، کمپریہنسو انداز سے میں دے دوں، لوگوں کو ڈیلیور کر دوں۔ اور میں نے یہ سیکھا ہے اساتذہ سے کہ ان کی کرامتیں یہ تھی کہ آسان زبان استعمال کرتے تھے، سادگی سے بات کرتے تھے۔ تو میں چاہتا ہوں کہ ایسے بنوں۔ تو ہم لوگوں نے کیا کرنا ہے ڈاکٹر صاحب، آپ کو کیا کرنا ہے؟ دیکھو، میں جو ابھی آپ نے جتنا درد ہے، آپ یہ اصل میں جو آپ بول رہی ہیں، یا جیسے بھی کوئی کہتا ہے، اصل میں وہ اس کا درد بول رہا ہے، دین کے ساتھ اخلاص اور لوگوں کے لیے اخلاص، لیکن شیطان اس کا فائدہ اٹھاتا ہے، اور نفس اس کا فائدہ اٹھاتا ہے، جو آپ کے لیے کم سے کم مضر ہے اس سٹیج پہ آ کے، ٹھیک ہے نا دوست؟ تو میں آپ کو اس کا طریقہ بتا رہا ہوں کہ آپ نے کیا کرنا ہے۔ آپ نے یہ سوچنا ہے ہمیشہ کہ میں انشاءاللہ جب سورہ فاتحہ میں نے یاد کرنی، پہلا کام یہ ہے، میں نے علم حاصل کرنا ہے، کرانا نہیں ہے۔ ابھی کرانے کے بہت ابھی سٹیپس پڑے ہیں نا۔ میں نے سوچنا ہے، آپ نے سوچنا ہے کہ میں ابھی حاصل کروں گی، صرف حاصل کرنا ہے۔ میں نے زبان بند کی ہوئی ہے، بس میں کسی کے بارے میں کوئی بات نہیں کہوں گی، ایرا غیرا تیرا نتھو خیرا کچھ بھی نہیں۔ وہ اسرار احمد صاحب ہیں، غامدی ہیں، قادری صاحب ہیں، اور یہ فلاں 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 جو بھی کر رہا ہے، بہت اچھی کنٹریبیوشن کر رہے ہیں لوگوں کے لیے، دین کے لیے، ان کی کنٹریبیوشن بہت زیادہ ہے الحمدللہ۔ تو وہ جو بھی دے رہے ہیں ان میں سے کمیاں ہوں گی، انسان ہے نا، وہ پیغمبر تھوڑی ہیں، کوئی پیغمبر ہے کیا؟ تو پیغمبر تو کمال تھے نا، ان کی تو زبان سے خوشبوئیں نکلتی تھی نا، اور وہ تو پھول جو ہے نا وہ دیا کرتے تھے لوگوں کو۔ وہ تو اور ہے، وہ معصوم لوگ تھے، وہ تو کلام الہی کو اصل معانی کے ساتھ ادا کرنے والے تھے۔ یہ تو ہم لوگ وارثین ہیں، بس وارث ہیں۔ تو وارث اچھا بھی ہوتا ہے، نکما بھی ہوتا ہے، دو طرح کے وارث ہوتے ہیں۔ تو اب دیکھو اس میں کیا کر سکتے ہیں ہم لوگ، کہ اب ہم لوگ اپنی کنٹریبیوشن کریں، بجائے اس کے کہ میں یہ کہوں کہ جنا یہ کر کیا رہا ہے۔ اب دیکھو وہ تو کر رہا ہے، میں یہ نہیں کروں گی، میں یہ نہیں کروں گی۔ میں ابھی اس کو نا، اسی چیز کو، اسی مضمون کو، آج میں نے یہ مضمون پڑھ لیا نا، جیسے میں نے مضمون پڑھ لیا ہے آج کے اسلام میں معیشت
کا جو ہے نا اس کی حیثیت، معیشت کہاں ہے اسلام میں، قرآن حدیث میں؟ اب وہ میں نے پڑھا دیا، بڑا مشکل کر کے پڑھایا، آپ نے کہا یار یہ اتنا مشکل کر کے کراتا ہے، یہ تو اتنا آسان تھا۔ میں کیا کروں گی، میں آیات کو جمع کروں گی، پہلے سب سے پہلے آیات کو جمع کروں گی، پھر میں احادیث کو جمع کروں گی، پھر میں مسلمان تاجروں کا پیچھا کروں گی تاریخ میں کہ کون کون کامیاب تاجر تھا، یہ سارا میں بیان کروں گی۔ یعنی آپ نے اپنی پلاننگ کرنی ہے، یہ بڑا زبردست قسم کا ہو جائے گا کہ آپ اپنی اپنی کنٹریبیوشن جو ہے وہ شیئر کریں لوگوں کے ساتھ، امت کے ساتھ، ٹھیک ہے؟ اور اس سٹیج پہ، یعنی ہر سٹیج پہ آپ نے، میں آپ کو ابھی کہہ رہا ہوں، جیسے آپ کو لگ رہا ہوگا جیسے شاید یہ میرے فائدہ اٹھا رہا ہے میرے 2 3 4 دن کا، کہ میں اتنے ابھی بچی ہوں تو میں بہت ڈانٹ رہا ہے مجھے، ایسا نہیں ہے، بلکہ میں کہہ رہا ہوں کہ آپ نے عادت بنانے لی ہے۔ یعنی میں 20 سال پڑھنے کے بعد بھی آپ نے کہنا ہے صدف تم ابھی اتنی ہو گئی ہو کہ اب تم انگلیاں اٹھانے لگ گئی ہو اساتذہ پہ، یعنی ایسے اتنی بڑی ہو گئی ہو تم، یعنی آپ نے ہر لمحے یہی کہنا ہے، مرتے دم تک یہی کہنا ہے، نہیں میں کیسے انگلی اٹھا سکتی ہوں، امام اعظم پہ کیسے انگلی اٹھا سکتی ہوں میں، امام احمد بن حنبل پہ کیسے انگلی اٹھا سکتی ہوں، انہوں نے اچھا نہیں کیا، انہوں نے یہ کیسا لکھ دیا، نرم لکھ دیا، سخت لکھ دیا، بڑا لکھ دیا، چھوٹا لکھ دیا، اور آسان نہیں لکھا، مشکل لکھا۔ آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ نے اس کو آپ نے اپنے لیے نا اس کو نوٹس بنا کے آپ نے کہنا ہے میں انشاءاللہ تعالی اسی مضمون کو اپنے شاگردوں کو، اپنے دوستوں کو، اپنے متعلقین کو آسان کر کے انشاءاللہ تعالی دوں گی میں، یہ میرا انشاءاللہ خود سے وعدہ ہے کہ میں ایسا کروں گی۔ تو یہ ایک بہتر کام ہو جائے گا، یعنی یہ خوبصورت ہے، اور یہ نفس کہے گا کیا ہے یار صدف تو نے کس چکر میں ڈال دیا ہمیں، اور شیطان بھی کہے گا ہو صدف تو سیدھے راستے پہ چلنے لگ گئی، ابھی تو میں نے تمہیں لوگوں کے عیب دکھانے تھے، لوگوں کے نقائص بتانے تھے تم نے لوگوں کو، اور اس کو گن کے رکھنا تھا، انگلیوں پہ گننا تھا، انگلیاں مصروف رکھا کرو کہ لوگوں کے برائیاں اور لوگوں کے نقائص خامیاں جو ہے وہ جمع کرنا شروع کرو۔ انگلیاں تم نے اپنی طرف کر لی ہیں، اب تو تمہاری انگلیاں جو ہے وہ فارغ ہی نہیں ہے، اب کیا کرو گی تم؟ تو یعنی یہ ہمیں یہ ہمارا نفس جو ہوگا نا وہ ذلیل و خوار ہو جائے گا، اور وہ ترقی کرے گا، پھر ایک دم سے آپ کو روشنی ملے گی، کہیں گے اچھا اچھا، یعنی سوچ کا زاویہ بدل دینا ہے ہم نے انشاءاللہ، ٹھیک ہے؟ یہ نہیں سوچنا کہ یہ فلاں بندہ جو ہے وہ بڑا مشکل کر کے دے رہا ہے، یا بڑا سخت کر کے دے رہا ہے، یا جو ہے وہ اس کو جو ہے بڑے پیمانے پہ دینا چاہیے، چھوٹے پیمانے پہ دینا چاہیے، اس کو تو ٹی وی پہ آنا چاہیے اور تم ٹی وی پہ آ جاؤ، یعنی یہ مشوروں میں لگا دے گا آپ کو، مشوروں پہ لگا دے گا، اور آپ کو یہ کہے گا کہ دوسرے کو مشورے دیتے رہو، دوسروں کو سمجھاتے رہو، اور یہ آپ کو کہے کبھی آپ کو اپنے آپ کو سمجھانے کے لیے کبھی آپ کو ٹائم نہیں دے گا۔ یہ بڑا خبیث آدمی ہے، یہ میں جانتا ہوں اس کو، یہ نیک لوگوں کو نیکی میں پھنسا دیتا ہے، اخلاص والوں کو اخلاص میں پھنسا دیتا ہے، یہ بندہ، یہ شیطان خبیث جو ہے یہ ایسے کرتا ہے، اور یہ نفس کو جو ہے اپنا آلہ بنا دیتا ہے۔ تو یہ بڑے خطرناک قسم کا کام ہے۔ بہرحال یہ جو جیسے آپ کی طرف سے ایک بڑی اچھی سجیشن آئی ہے کہ جو ہے وہ ہمیں جو ہے وہ قرآن مجید کو آسان کر کے دینا چاہیے۔ اصل میں ڈاکٹر صاحبہ یہ جو قرآن مجید ہے نا، اس کی تفسیر جو ہوتی ہے، ابھی ہم چونکہ چھوٹے بچے ہیں نا، ابھی نہیں، وہ کیسے میں بتاؤں آپ کو کہ قرآن مجید کی تفسیریں جو ہوتی ہے نا اس کی قسمیں ہوتی ہیں، ڈاکٹر صدف کو اسپیشلی بتا رہا ہوں، ٹھیک ہے؟ اب دیکھیں جیسے ہمارے پاس قرآن مجید کی تفسیر ہوتی ہے، قرآن سے قرآن کی تفسیر، ایک آدمی اٹھے گا محمد علی صابونی، وہ کہے گا کہ میں قرآن سے قرآن کی تفسیر کروں گا، بس میرا زندگی کا مقصد یہ ہے۔ تو ڈاکٹر صدف یہ نہیں کہے گی اسے کہ تم نے تو اس میں ذکر ہی نہیں کیا حدیثوں کا، وہ اصل میں کہہ رہا ہے کہ میری تفسیر کرنے کا مقصد یہ ہے کہ میں دنیا کو قرآن سے قرآن کی تفسیر دے دوں۔ اس کے بعد ایک روشن ستارہ اٹھے گا علامہ ابن کثیر، اور وہ کہے گا میں قرآن کی تفسیر قرآن اور اس کے ساتھ حدیث کی روشنی میں بیان کروں گا، اور میں تفسیر ابن کثیر لکھوں گا۔ وہ بھی ستارہ ہے بہت بڑا، اس نے کیا کیا، صرف لیا ہے قرآن کو اور پھر حدیث کو لے لیا۔ پھر ایک اور ستارہ اٹھے گا علامہ طبری، بہت بڑا نام، اور اس طرح کے لوگ، قرطبی، امام قرطبی اٹھیں گے اور کہیں گے کہ اقوال صحابہ کو بھی ساتھ میں کر لو، قرآن سے بھی کریں گے، حدیث سے بھی کریں گے، اور صحابہ نے جو سمجھا قرآن کو وہ بھی آگے ڈیلیور کریں گے، ہم اسی طرح اس کو ڈیلیور کریں گے۔ وہ انہوں نے اپنے طور پہ کرنا شروع کر دیا۔ اب ہم ڈاکٹر صدف جیسے ابھی یہ ساری کلاس آتی ہے ہماری، تو ہم لوگ کیا کرتے ہیں کہ ہم لوگ نا، ہمارے پاس جو جو ہم تفسیر جیسے میں پڑھاتا ہوں، تو ہم لوگوں نے تفسیر کو، یہ میں اسکرین دوبارہ شیئر کر رہا ہوں، یہاں پہ جیسے ہمارے پاس تفسیر ہے، یہ تفسیر ہے، تو آپ دیکھیں گے ہمارے پاس 12 تفاسیر کھلی ہوتی ہے ایک ٹائم میں، 12 تفاسیر، ٹھیک ہے؟ اور کیوں کھلی ہوتی ہے 12 تفاسیر؟ کہ میں اس میں سے تلاش کر کے رکھتا ہوں
کہ کون سا جو ہے وہ ایک بندے نے ایک طرح کا کیا ہوتا ہے، دوسرے نے دوسری طرح کیا ہوتا ہے، اور ہم لوگوں نے اس سے جو ہے ایک خوبصورت سا جو ہے وہ ایک کیا کہتے ہیں اس کو ہم لوگ، مکس کیا ہوتے ہیں وہ، جیسے اس کو ہم کیا بولتے ہیں خدا کا بندہ، یعنی جو ایک خوبصورت سا نا مجموعہ بن جائے ہمارے پاس، ایک مربع بن جائے خوبصورت آپ قسم کا، ہاں ہاں سمری کوکٹیل، ہاں کوکٹیل جو بن جاتا ہے۔ اب کیا ہوتا ہے اس سے، کیا ہوتا ہے کہ آپ کو ساری چیزیں، اس کے سارے پہلو نظر آنا شروع ہو جاتے ہیں۔ 1450 سال میں امت نے بہت کچھ دے دیا ہے قرآن کے معاملے میں، اور ابھی ابھی بہت کچھ دینا باقی ہے جدید بچوں کو دینے کے لیے۔ تو ہمیں فارمولوں میں لگا دیا، ہمیں چارٹس میں لگا دیا، ہمیں ویڈیوز کی شکل میں لگا دیا، ہمیں ابھی اور طرح سے دینے لگے ہم لوگ۔ اچھا یہ دیکھیں ڈاکٹر صاحب، آپ صدف صاحب دیکھ رہی ہیں ہم کہ ایک سائٹ ہے جس پہ نا تمام کے ترجمے لکھے ہوئے ہیں۔ اب قرآن مجید ایک ہے لیکن ترجمے آپ کو مختلف نظر آئیں گے۔ یہاں سب کے ترجمے لکھے ہیں اردو میں، جتنے بھی لوگ ہیں مکاتب فکر ہیں جتنے بھی ہیں، وہ سب کے ترجمے یہاں ڈال دیے، شیعوں کے بھی ہے، سنیوں کے بھی ہے، سنیوں کے اندر گروہوں کے بھی ہے، ہر ایک کے ڈال دیے، خواتین کے بھی ڈال دیے اور مردوں کے بھی ڈال دیے، انگلش میں بھی ڈال دیے، ہندی میں بھی ڈال دیے، یہ دیکھیں سارے ترجمے ڈال دیے۔ اسی طرح تفسیروں کے ہمارے پاس لائن لگی ہوئی ہے، ہر ایک نے جو ہے اپنے انداز میں جو ہے قرآن کی خدمت کی ہے۔ آپ نے کیا کرنا ہے؟ آپ نے بجائے اس کے کہ وہ بندہ جو کر رہا ہے اس نے اپنی شاید زندگی لگا دی ہے اس پہ کہ میں اپنا زندگی کو ایسے کروں، ایسے پڑھاؤں، ایسے کروں نا، اور شاید وہ کر چکا ہو، آپ نے شاید دیکھا ہی نہیں، آپ نے تو ابھی دیکھا ہی نہیں نا۔ اب ایک ہو کہ آپ کو پتا ہو کہ ہم نے کیا کہ نہیں کیا۔ ہو سکتا ہے جیسے میں آپ کو اپنی مثال دوں آپ کو کہ ہم نے 3 سال پڑھایا قرآن مجید کو، ہو سکتا ہے کہ ہم نے مختصر تفسیر بھی کی ہو۔ یہ جو ڈاکٹر عائشہ ہے نا، جو عائشہ پڑھاتی ہے، عائشہ کے کپڑے بڑے خوبصورت ہوتے ہیں۔ ایک بات بڑی آپ کو اہم بات بتاؤں، عائشہ کے جو کپڑے ہوتے ہیں وہ ایک کلر کے ہوتے ہیں، اور وہ سارا سلکی ہوتا ہے، میں تو سلکی جانتا ہوں، آپ اس کو اور بھی نام دے سکتے ہیں۔ دوسرا یہ ہے کہ اس کے چہرے پہ مسکراہٹ رہتی ہے ماشاءاللہ سے، بڑی خوبصورت جگہ پہ بیٹھتی ہے، انوائرمنٹ اچھا کر کے وہ پڑھاتی ہے، اور وہ جو بھی بولتی ہے وہ اچھی نصیحت کرتی ہوتی ہے۔ ایک بات یہ، دوسرا یہ ہے کہ اس نے بہت آسان کر کے دے رہی ہے، اسی لیے جب آسان کر کے دے گی نا تو جو زیادہ پڑھا لکھا آدمی ہوگا وہ مطمئن نہیں ہوگا، لیکن امت کی ایک بہت بڑی جو لوگ ہیں، جو کمیونٹی ہماری ہے، وہ کہیں گی عائشہ زندہ باد، تم نے قرآن مجید کو آسان لفظوں میں ہمیں بتا دیا، بہت شکریہ آپ کا۔ لیکن اس کے مقابلے میں ڈاکٹر طاہر القادری جب آپ کو پڑھائیں گے تو پھر آپ کے پاس دماغ ہونا چاہیے اور 3 گھنٹے ہونے چاہیے صرف ایک لفظ کو سمجھنے کے لیے کہ والضحیٰ کا ترجمہ کیا ہے۔ تو والضحیٰ پہ وہ 3 3 گھنٹے خطاب کر دیتا ہے آرام سے، اور اصحاب کہف کی ایسی تفسیر کرے گا آپ ڈھونڈتی رہ جائیں گی کہ یہ کہاں سے میں نکالوں 1400 سال کی تاریخ میں سے۔ اب مودودی صاحب کو دیکھیں، مودودی صاحب کو پڑھیں گے تو آپ کو لگے گا کہ اسلام کا نظام خلافت کتنا زبردست ہے، اسلام بطور نظام کتنا زبردست مودودی صاحب نے بیان کیا ہے، اسلام کو، اسلام کی سیاست کو کیسے بیان کیا ہے ہر آیت سے۔ تو وہ تفسیر سیاسی ہے، سیاسی تفسیر ہے، خلافت کی تفسیر ہے قرآن مجید کی۔ ہر ایک نے اپنا حصہ ڈالا ہوا ہے، اور اس طرح ہر کوئی کے لگا ہوا ہے۔ آپ نے بھی سوچنا ہے کہ میں نے انشاءاللہ سیکھ کے، انشاءاللہ میں نے جو ہے کیسے کرنا ہے اس کو، کیسے میں نے اس کو میں نے مشکل سے سمجھوں گی لیکن اس کے بعد آسان کر کے دوں گی میں لوگوں کو۔ یہی ہم کرتے رہے، یہی ہماری موٹیویشن ہے۔ یعنی میرے اندر کیا موٹیویشن آ سکتی ہے جب سب سے پہلے ہر چیز لکھی ہوئی ہے، تو میرے اندر کیا موٹیویشن آئے گی؟ ڈاکٹر صاحب آپ سمجھ رہی ہیں میری بات کو نا، میں کیا آپ کو درد بیان کر رہا ہوں کہ میرے اندر کہاں سے موٹیویشن آئے گی اگر سب کچھ مجھے یہ اگر کنفرم ہو گیا کہ سب کچھ تو لکھا جا چکا ہے، سب کچھ تو بیان کیا جا چکا ہے، تو کہاں سے موٹیویشن آئے گی؟ اور زیادہ تر موٹیویٹ نہیں ہوتے لوگ، ویسے ہی پڑھا رہے ہیں، نوکری کے لیے پڑھا رہے ہیں۔ ہمارے اندر جو خدمت درد ہوتا ہے، اخلاص ہوتا ہے نا جن لوگوں کے اندر، وہ لوگ ریسرچ کرتے ہیں باقاعدہ سے، ہر آیت کو، ہر چیز کو پڑھنا چاہتے ہوتے ہیں، تو وہ ریسرچ کرتے ہیں چیزوں کو، پھر اس کے بعد نا وہ سارا لے کے نا آسان سے آسان پیرائے میں آگے منتقل کرنا چاہتے ہیں۔ اور یہ اس کام پہ نا میں لگا ہوا ہوں مسلسل، یعنی میں اسی پہ لگا ہوا ہوں، لیکن ایسا نہیں ہے کہ میں کر پایا ہوں، ایسا نہیں ہے، بالکل بھی ایسا نہیں ہے۔ اور میں دن بدن یہی سوچتا ہوں کہ یار اس موضوع کو میں جو ہے وہ آسان کر کے بتاؤں، تاکہ جو ہے وہ اگلا جو بندہ ہے وہ اتنا پڑھا لکھا نہیں ہے، اس نے گرامر نہیں پڑھی ہوئی، اس نے صرف و نحو نہیں پڑھی، اس نے سیرت نہیں پڑھی ہوئی، اس نے صحابہ کے احوال نہیں پڑھے، تو اس کو میں قرآن سے جوڑ دوں بس کسی طریقے سے، ٹھیک ہے نا؟ تو یہی میری بھی موٹیویشن ہے اور آپ کی بھی موٹیویشن یہی بننی چاہیے کہ میں اب سورہ فاتحہ میں نے پڑھ لی ہے، سورہ فاتحہ کو میں اب بتاؤں گی کہ یار دنیا کو کہ کیسے آسان طریقے سے میں آپ کو جو ہے وہ ڈیلیور کرتی ہوں میں آپ کو، بس یہی موٹیویشن آپ کی ہوگی۔
اور اسی کو جو ہے نا آپ اس کو سمجھے بات کو. اور نہ دوسری چیز جو آپ کو میں نے بتائی اس کی طرف بھی آپ کا دھیان جانا چاہیے، جو اسپیشلی آپ کا جو ہے نا وہ ہونا چاہیے، ٹاپک ہونا چاہیے، اور وہ ہے نفس کی اصلاح اور نفس کے چالوں سے بچنا. جو میری طرف سے آپ کے لیے جو ہے وہ بڑی خطرناک میں کھڑا ہوں، دروازے پہ کھڑا ہوں، اور میں سب سے پہلے جو ہے نا اسی کو نوٹ کرتا ہوں کہ اسی چیز کو آپ نے اس کے چنگ. جو لوگ بھی دین کے ساتھ اخلاص کرنا چاہتے ہیں نا، یہ شیطان راستے میں کھڑا ہو جاتا ہے، بڑا خبیث ہے یہ. یعنی یہ عام دنیا داروں کے راستے میں نہیں آتا. یہ ذہن میں رکھیے گا، بات سمجھیے بات کو. جتنے بھی لوگ اللہ کے قریب ہونا چاہتے ہیں، دین کے قریب ہونا چاہتے ہیں نا، ان کو یہ بگاڑ کے کسی فرقے میں ڈال دیتا ہے. یہ بڑا خبیث ہے، اس وقت یہ کر رہا ہے لوگوں کے ساتھ. دین کے لباس میں جو بھی کوئی دین کے ساتھ اخلاص کرتا ہے نا، وہ کسی فرقے کے جال میں پھنس جاتا ہے. ایک تو یہ ہے، اس کو وہ سنگل پوائنٹ ایجنڈا پہ نا، اور وہ اس کی زندگی کو لگا دیتے ہیں. وہ ہمارے ہاں ملک میں تو کیچڑ کیا کہتے ہیں، کیا ہے وہ، کچڑی بنی ہوئی ہے ہمارے ہاں. تو ہمارے ہاں تو ایسے ہے نا کہ ایک ایک چیز کو لے کے بیٹھے ہوئے ہیں، اور وہ اس کو بندے کو لگا دیتے ہیں. اور یہ نفس جو ہے وہ اسی کام میں لگا دیتا ہے، نفس کو بھی اسی کام میں لگا دیتا ہے کہ تمہیں گمراہ کرے، اور تمہیں نہ چلنے نہ دے، آپ کو چلنے نہ دے آپ کو. تو یہ ساری باتیں کہنے کا مقصد دو باتیں تھی بس، صرف ایک یہ کہ آپ نے اپنی اصلاح کرنی ہے. وہ کیا کہتے ہیں، وہ مدنی صاحب، الیاس مدنی صاحب کہتے ہیں بھائی میں نے اپنی اصلاح کرنی ہے سب سے پہلے. وہ آکسیجن گرے گا تو سب سے پہلے اپنے منہ پہ لگانا ہے، پہلے اپنی اصلاح کرے، علم حاصل کرے ہر طرح سے، اس کے بعد پھر دوسروں کو ڈلیور کرنا. آپ نے یہ دل کو سمجھا دیں آپ. اور دوسری بات یہ ہے کہ دوسروں کو تنقید کا نشانہ نہیں بنانا، یعنی کبھی بھی ان پہ تنقید یا ان کے نقائص، خامیاں تلاش کرنا، یا ان میں ڈیپ میں جانا. آپ تھوڑا سوچیں گی نا، تھوڑا سا سوچیں گی، تو شیطان آپ کو کہے گا یہ لو نا، میں تمہیں دیتا ہوں نا یار، اس کے اندر یہ بھی خامی ہے، یہ بھی خامی ہے، وہ بھی خامی ہے، یہ بھی خامی ہے. وہ آپ کو مواد دیتا رہے گا. وہ بڑا خبیث ہے، میں جانتا ہوں اس کو. یہ نیکوں کو نیکی میں لگا دیتا ہے، اور وہ کہتا ہے نہیں یار، او ہو میں تو تمہیں صحیح بات کر رہا ہوں، تم تو غلط سمجھے، میں تو تمہارا دوست ہوں، میں تو تمہارا بھائی ہوں. یہ ایسے ہی کہتا رہا ہے مسلسل. آدم علیہ السلام کو بھی ایسے ہی کہا اس نے، بی بی ہوا کو بھی ایسے ہی کہا کہ میں تو تمہارا اچھا جو ہے نا وہ چاہنے والا ہوں، اور تمہیں جنت میں ہمیشہ رکھنا چاہتا ہوں، تو تم ایسا کر لو، یہ فروٹ کھا ہی لو تاکہ دائمی ادھر ہی رہو. اللہ نے تمہیں بنایا ہے زمین کے خلیفہ بننے کے لیے، تو تم زمین میں تمہیں بھیجنا چاہ رہا ہے، تم یہ فروٹ کھا لو تو تم یہاں پہ رہو گے، میں تمہارا بھلا چاہتا ہوں. تو وہ بس ایسے ہی کرتا ہے، لوگوں کو ایسے ہی سمجھاتا رہتا ہے، اور الٹی سیدھی پٹیاں سکھا کے اس کو کہتا ہے تو جناب ہے ہی زلیخا، تو ہے ہی ماشاء اللہ سے بی بی آسیہ، تو ایسے بن جا. یہ بڑا خطرناک ہے، اس سے اپنے چالوں سے ہمیشہ آپ نے بچ کے رہنا ہے. تو یہ ساری باتیں مل ملا کے بہت ساری باتیں ہو گئی. آپ نے اپنے کام کی باتیں نکال لینی ہے، اور باقی باتیں چھوڑ دینی ہے، ٹھیک ہے؟ وہ آپ نے اس کو ہمارے کھاتے میں ڈال دینا انشاءاللہ تعالی. چلیں کافی انشاءاللہ. اور میں آپ کا پوائنٹ سمجھ گیا ہوں، لیکن اس کو ہم نہیں ڈسکس کریں گے، ابھی نہیں ڈسکس کریں گے، ابھی پوائنٹ نہیں آیا. جب ڈپلوما مکمل ہو جائے گا نا، پھر ہم اس پہ سارے دردوں کو ڈسکس کریں گے انشاءاللہ تعالی. انشاءاللہ. چلیں جی، یہ بہت سارا ہو گیا ڈاکٹر صدف کے لیے. آپ سب دوستوں کا تعارف میں کرا دوں. ڈاکٹر صدف ہماری دوست ہیں، نئی دوست ہیں ہماری، آپ سب کی دوست ہیں. تو سعودیہ سے ہے ماشاء اللہ سے. اور یہاں پر ڈاکٹر صدف یہاں پہ عائشہ ہے دبئی سے، آمنہ ہے تنزانیہ سے، بینش ہے یو کے سے، مہپارہ ہے کراچی سے، ڈاکٹر نسرین اعظم اللہ تعالیٰ سلامت رکھے ان کو. یہ ڈاکٹر نسرین جو ہے یہ ہے ہماری راولہ کوٹ سے، کشمیر سے. تو ان سب کو خوش آمدید کہتے ہیں. اور آپ کی دوستی جو ہے، آپ بھی ہماری لڑی میں ہیں انشاءاللہ تعالیٰ، یعنی آپ بھی انہی میں سے ایک ہیں، ٹھیک ہے؟ اور سارے ہی ہم سارے دوست ہیں، اللہ رسول کے لیے ہم دوست ہیں. عائشہ کچھ کہنا چاہتی ہیں اس موقع پہ، خوبصورت موقع پہ؟ عائشہ جی سر. جی نہیں بولو. نہیں، میں نے یہ ان میوٹ کیا ہوا ہے، میں نے ابھی نوٹ کیا ہاں ہاں ہاں. چلو. ہے. یہ آپ نے کیا ہے؟ میں نے کیوں کیا؟ آپ نے کیا. اچھا تو اچھا، مجھے نہیں بس یہ پتا باتیں چلا. تھی. اچھا جی، یہ بڑا اچھا ہو گیا الحمدللہ کہ ہمارا، میں اصل میں میسج کرنے لگا تھا، لیکن وہ ڈاکٹر صاحب سے گپے لگ گئی ہیں. ہماری گپے بہت زیادہ ہوتی ہیں نا، پھر گپے ایسی نہیں ہوتی ہماری، پھر لمبی ہو جاتی ہے. اس میں 20 منٹ لگ گئے. میں وہ میسج لکھ رہا تھا آپ کو، سب کو فارورڈ کرنے کے لیے کہ آج آپ کا موضوع کیا ہے آج کا. لیکن آج کا موضوع اچھا ڈاکٹر صاحب آپ ٹائم دیجیے گا، ہم آج کا موضوع تھوڑا بہت ڈسکس کر لیتے ہیں برکت کے لیے. ویسے آج برکت کے لیے پڑھ رہے ہیں ہم لوگ. یا ربی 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 یا ربی. سر مجھے اسٹے کرنا ہے، میں جا سکتی ہوں؟ ہاں آپ تھوڑا اسٹے کر لیں، تھوڑا سا بس ہمارے ساتھ نا. یہ ان لوگوں کے میں نے 20 منٹ لیے نا، تو آپ نے ان کو 20 منٹ دینے ہیں ابھی.
یہ کیا کہتے ہیں یہ لوگ ذرا، یہ کہتے ہیں ہمیں ذرا 20 منٹ دے دیں ڈاکٹر صاحب. ہاں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. احباب جو آج ہمارا موضوع ہے نا وہ آپ کو بڑا خوبصورت موضوع ہے. میں اس کو ریکارڈ بھی کر لیتا ہوں.